الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، فعال لما يريد، يفعل ما يشاء، يهدي من يشاء ويضل من يشاء، ويختص برحمته من يشاء ويؤيد بنصره من يشاء. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال، والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم، الدين ما شرع والأمر ما قضى، الخلق خلقه والعبد عبده، وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: ما لي وللدنيا ما أنا بالدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے بھائی اور دوستو، یہ چاروں طرف ہمارے کچھ لوگ سوئے ہوئے ہیں، یہ ہماری طرح ہی تھے جیسے میں اور آپ آج زمین کے اوپر ہیں، یہ سب زمین کے نیچے سوئے پڑے ہیں. اور یہ خاموش قبریں، یہ مٹی کے ڈھیر، یہ سنگلاخ پتھر، یہ ویران اجاڑ بستی، یہ ایک خاموش پیغام دیتی ہے. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، یہ کہہ رہے ہیں یہ دھوکے کا گھر ہے چار صدے والوں، تم ہمیں نہیں دیکھتے ہو، کبھی ہم بھی تھے، ہم بھی یہی کہا کرتے تھے، ہمارے بغیر کام نہیں چلتا، ہم ہیں تو کام بنتا ہے، ہم نہ ہو تو کام نہیں چلتا. اتنا لمبا چوڑا قبرستان میں نے تو زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا ہے، چاروں طرف اتنے سوئے ہوئے لوگ اور ان کی خاموش بستی. تمہاری گاڑیوں اس میں سے گزرتی ہیں ہارن بجاتی ہوئی، نہ کوئی دائیں دیکھتا ہے نہ کوئی بائیں دیکھتا ہے، نہ کچھ سننے کی کوشش کرتا ہے نہ کوئی عبرت کی نظر اٹھاتا ہے، کہ یہ سب بتا رہے ہیں کہ یہ دنیا، یہ چار صدا، یہ سب کچھ دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالا ہے، یہ لعب و لہو ہے، وزینتم و تفاخر بینکم ہے، تکاثر فی الاموال والاولاد ہے. جو خالق کائنات نے دنیا کو بتایا، انہوں نے مر کے دیکھ لیا کہ دنیا واقعی دھوکے کا گھر، ان کو مرتے ہی پتہ چل گیا یہ واقعی مچھر کا پر، انہیں مرتے ہی پتہ چل گیا واقعی یہ مکڑی کا جالا. یہ بتا رہے ہیں دیکھو مجھے جو دید ہے عبرت نگاہ ہو، یہ بتا رہے ہیں کہ مال کی دوڑ لگانا اور حکومت کی دوڑ لگانا اور دنیا کے پیچھے دوڑنا، یہ اس کا آخر انجام ہے، یہی ہر عزت والے کی آخری جگہ ہے، ہر جھنڈے بلند کرنے والے کا جھنڈا یہاں آ کے گر جاتا ہے، ہر شہرت کی سیڑھیاں چڑھنے والا اس گمنام کھڈے میں آ کے سو کے
ہمیشہ کے لیے ایسا مٹ جاتا ہے جیسے کبھی آیا ہی نہ تھا. ہر دولت مند کا آخری ٹھکانہ یہی، ہر بادشاہ، ہر بڑا خان چھوٹا خان، ہر بڑا مال والا تھوڑے مال والا، ہر خوبصورت بدصورت، ہر عزت دار ہر بے عزت، ہر اونچا ہر نیچا، ہر اعلیٰ ہر ادنا، ہر مہتر ہر کہتر، ہر امیر ہر امیرن، ہر غریب ہر غریبن، سب کا یہی ٹھکانہ ہے. یہ چاروں طرف قبریں، کبھی ایسے قبرستان میں بیان نہیں ہوا، یہ بھی پہلا ہی موقع ہے کہ چاروں طرف قبریں ہی قبریں بیچ میں بیان ہو رہا ہے. تو یہاں میں بیان کیا کروں، یہ تو خود قبریں ہی بیان کر رہی ہیں. حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے ایک شخص نے کہا نصیحت کریں، کہ تیرا باپ زندہ ہے کہ مر گیا ہے، کہ پھر اب نصیحت کی کیا ضرورت ہے، جا تیاری کر، موت تیرا گھر دیکھ چکی ہے، تیرا راستہ دیکھ چکی، جا تیاری کر، تیرے اوپر بھی حملہ ہونے والا ہے. چاروں طرف خاموش قبریں پکار پکار کے آپ کو، آپ کی منت کر رہی ہیں، میری منت کر رہی ہیں کہ دوڑو دوڑو، پر دنیا کی طرف نہیں اللہ کی طرف، دوڑو دوڑو پر دنیا کی طرف نہیں آخرت کی طرف، بھاگو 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 پر دنیا کی طرف نہیں اللہ کی طرف، اس کے رسول کی طرف. بچ جاؤ بچ جاؤ، بچا لو بچا لو اپنے آپ کو، دنیا کے آگ سے نہیں جہنم کی آگ سے. یہ دیکھ رہے ہیں، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں یہ سب اہل ایمان ہیں، سب کی جنت بنی ہوئی ہو، لیکن میرے اللہ کا قانون ہے جو اس کے حکموں کو توڑ کے مرتا ہے قبر اس کے لیے آگ بن جاتی ہے. یہ میرے اللہ کا دستور ہے جو اس کے حکموں کو پورا کر کے مرتا ہے قبر اس کے لیے جنت کا باغ بن جاتی ہے. یہ اندر میں پورا ایک جہان آباد ہے، اندر میں پوری ایک زندگی چل رہی ہے، اللہ بھولا ہوا نہیں ہے. خود دفن کرنے والوں کو یاد نہیں رہتا باپ کو کہاں دفن کیا تھا. چند دن پہلے ایک جنازے میں شرکت کی، ایک جاننے والے تھے فوت ہو گئے، میں نے ان کے بیٹے سے کہا تیرا باپ کی قبر پہ دعا کرنی ہے، وہ مجھے لے کے پھرتا رہا، کہنے کا پتہ نہیں لگ رہا کہاں قبر ہے. بیٹا باپ کی قبر بتانے سے عاجز، اور مرے ہوئے بھی کوئی 50 سال نہیں گزرے، 5-6 سال، 10 سال، زیادہ 10 سال، 10 سال میں زیادہ بتا رہا ہوں، 5-6 سال 7 سال میں انتقال ہوا ہے، اور بیٹا کہہ رہا ہے مجھے نہیں پتا ابا جی کی قبر کون، پتہ نہیں یہ ہے پتہ نہیں یہ ہے، شاید یہ ہے. 3 قبروں پہ پھرا کے اس نے کہا یہ ہوگی یہ ہوگی وہ ہوگی. جو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں وہ یوں گمنام ہو جاتے ہیں، اور جن کے لیے ایمان بیچا تھا وہ ایسے بے غرض ہو جاتے ہیں کہ باپ کی قبر نہیں پتا کہاں ہے، کہاں دفن کیا تھا، یہ فاتحہ کیا پڑھے گا، یہ قبر پہ جا کے دعا کیا کرے گا، جسے یہی نہیں پتا کہ میں نے اما کو دفن کہاں کیا اور میں نے باپ کو دفن کہاں کیا. ہاں ہاں، یہاں جا کے ہر کوئی دوسرے کو بھلا دیا کرتا ہے. یہ جگہ ہی ایسی ہے کہ جب آدمی وہاں سو جاتا ہے پھر سب رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، سب کچھ موت تک، پیسہ موت تک، مال موت تک، رشتے دار قبر تک، اور عمل قیامت تک. اور عمل سے غداری ہے، مال سمیٹنے میں ہے. تو حدیث پاک میں آتا ہے مال کیا کہتا ہے، فقال امرء منهم انا الصاحب الذي اطيعك في ما شئت قبل التزايل. بھائی صاحب، خان صاحب، سردار صاحب، میں آپ کا موت سے پہلے کا ساتھی ہوں. اما اذا جد الفراق فانني لما بيننا من خلة غير واصل. جب آپ پہ موت حملہ کرے گی تو فوراً میں پرایا ہو جاؤں گا، میں آپ کا نہیں رہوں گا. پھر کیا ہوگا، پھر کیا ہوگا، فخذ ما اردت الان مني فانني سيسلك بي في محيل من محايلي. اگر آپ نے مجھ سے نفع اٹھانا ہے مرنے سے پہلے پہلے اٹھا لو، تیرے مرتے ہی تیری اولاد میرے اوپر لڑائیاں شروع کر دے گی. جاؤ 4 صدے کی عدالتوں میں دیکھ لو، سگے بھائی ایک دوسرے کے خلاف مقدمے لڑ رہے ہیں. ہاں،
سگے بھائی ایک دوسرے کے خلاف مقدمے لڑ رہے ہیں، یہ میرے باپ نے مجھے دی تھی، وہ کہتا مجھے دی تھی، کہتا یہ میرا ہے، وہ کہتا یہ میرا ہے، آپس میں گتھم گتھا ہے۔ تو پیسہ کہتا ہے میں تو قبر تک بھی تیرے ساتھ نہیں جاؤں گا، میں تو تیری آنکھ بند ہوتے ہی پرایا ہو جاؤں گا۔ ایک شخص نے اپنی بیوی سے کہا تو اپنے باپ کے گھر گئی تمہیں تین طلاق، اس نے جانا چھوڑ دیا، اس کا باپ مر گیا، وہ نہ رہ سکی، وہ چلی گئی۔ تو علماء لوگوں نے کہا طلاق ہو گئی، مسئلہ پوچھا گیا تو علماء نے کہا طلاق نہیں ہوئی۔ جی کیوں نہیں ہوئی؟ کہا باپ کے مرتے ہی گھر بیٹوں کا ہو گیا، اب باپ کا نہیں ہے، اب وہ بھائیوں کے گھر گئی ہے، باپ کے گھر نہیں گئی۔ ابھی تو چارپائی بھی باہر نہیں نکلی اور گھر پر آیا، یہ زمونگا ہے۔ زمونگا کہ تو پشتم، یہ زمونگا کور دے، زمونگا کور۔ ارے تمہارا زمونگا کور کہاں؟ یہی کام ہے۔ فَإِن تُبْقِنِي لَا تُبْقِنِي فَاسْتَنْفِدَنَّنِي وَعَجِّلْ صَلَاحًا قَبْلَ حَتْفٍ مَعَاجِلِي۔ میرا یہی کام ہے خان صاحب، مولانا صاحب، شیخ صاحب، سردار صاحب، ڈاکٹر صاحب، میں غدار ہوں، وفا میرے اندر ہے ہی نہیں ہے، میں تیری آنکھیں پھریں گی میں بھی پھر جاؤں گا، میں کوئی نہیں تیرا۔ اوئے ہوئے، پھر بیٹے، بیٹیاں، بھائی، رشتے دار، ابھی تم کوئی کام کرو گے؟ میرا موت آ گئی ہے، کوئی میرے ہاتھ کوئی بٹاؤ گے، کوئی میرا مسئلہ حل کرو گے؟ ہائے ہائے، فراق طویل غیر متفق به فماذا لدیکم فی الذی هو غائلی۔ موت مجھے پکڑ چکی ہے، کوئی میرا کام کر سکتے ہو؟ بیٹے بولے، بیٹیاں، عزیز دوست، رشتے دار، وہ کیا بولے؟ وہ کہنے لگے ہاں ہاں ہاں۔ فقال امر منهم قد كنت جدا احبه واؤثره من بينهم في التفاضل۔ پھر وہ جن کے لیے میں نے سب کچھ بیچ دیا، ایمان بھی، ضمیر بھی، اور سب کچھ ان پر قربان کر دیا، ان کو ٹھنڈک میں سلایا، خود گرمی میں پھرا، ان کو گرم روٹی کھلائی، خود ٹھنڈی کھائی، ان کو آرام پہنچایا، خود سارا دن تھکا، میں ان سے کہنے لگا، وہ کیا کہنے لگے؟ ہاں، غنائی انی جاہد لک ناصح اذا جد جد الکرب غیر مقاتلی۔ بابا جان، اما جان، چاچا جان، میں آپ کی موت سے تو نہیں لڑ سکتا، علاج ضرور کراؤں گا، یوں کہ تیری جگہ میں مر جاؤں یہ نہیں ہوگا، ہاں میں تیرا علاج کروں گا، تیرے پر پیسے خرچ کروں گا، موت سے نہیں لڑوں گا۔ وَلَكِنَّنِي بَاقٍ عَلَيْكَ وَمُعْبِلٌ وَمُثْنِن بَخَيْرٍ عِنْدَ مَنْ هُوَ سَائِلِينَ۔ ایک کام اور کروں گا، جب تو مر جائے گا بڑا روؤں گا، بہت روؤں گا، زور زور سے رونا رہوں گا، اور جو لوگ آئیں گے میں کہوں گا میری اماں بڑی اچھی تھی، میرا باپ بڑا اچھا تھا۔ ایک کام اور کروں گا، ومتبع الماشین امشی مشیعا عین برفق عقبت کل حاملی۔ پھر میں تیرا جنازہ بھی اٹھاؤں گا اور یہ چار صدقے کے قبرستان تک لاؤں گا، تیری قبر کھدواؤں گا، پھر تمہیں مٹی میں ڈالوں گا، پدر پر مٹی ڈال دوں گا، وہ پتھر ڈال دوں گا، اوپر تیرے نام کی پلیٹ لگا دوں گا، پھر کیا کروں گا؟ الی بیت مثواک الذی انت مدخلو، تجھے قبر میں اتاروں گا، تو جانا نہیں چاہتا، میں اتاروں گا۔ پھر کیا کروں گا؟ وارجع مقرونا بما هو شاغلی، پھر میں واپس گھر آ جاؤں گا کہ میرے اور بھی بڑے کام ہیں، صرف تجھے دفن کرنا ہی تو نہیں ہے نا، دکان پہ بھی جانا ہے، فیکٹری پہ بھی جانا ہے، ملازمت میری پشاور میں ہے، تو مجھے اپنی نوکری پہ بھی جانا ہے، تیرے لیے بیٹھ کے میں کب تک رو سکتا ہوں، میرے پاس اتنا بابا ٹائم نہیں ہے، اما میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ میں تیرے لیے اتنا وقت نکال سکوں۔ وارجع مقرونا، پھر میں جاؤں گا واپس، بما ہو شاغلی، بہت سارے کام ہیں جو مجھے تیری یاد بھلا دیں گے، میں تمہیں بھول جاؤں گا، پھر کیا ہوگا؟ کَأَلَّمْ تَكُنْ بَيْنِي وَبَيْنَكَ خُلَّةٌ وَلَا حُسْنُ وُدٍّ مَرَّةً فِي التَّبَاذُلِ۔ پھر ایک دن ایسا آئے گا مجھے یاد بھی نہ رہے گا میری کوئی ماں تھی جس کی گود میں میں سویا کرتا تھا۔ ہائے،
مجھے یاد بھی نہ رہے گا میرا کوئی باپ تھا جس کی انگلی پکڑ کے میں چلا کرتا تھا، جس کے کندھوں پہ بیٹھ کے میں اچھلا کرتا تھا، مجھے یاد بھی نہ رہے گا۔ ہاں جب اولاد ہی بھلا دے تو پیچھے کون یاد کرے گا، کسے یاد آئے گا؟ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے، حضرت فاطمہ کو قبر میں اتارا، مٹی ڈالی، پھر کہنے لگے فاطمہ آواز دی، فاطمہ کون آواز دے، کہاں سے آواز آئے، کون جواب دے، کہاں سے جواب آئے۔ جب جواب نہیں آیا نا تو پھر شعر پڑا، مالی وقفت علی القبور مسلمہ خبر الحبیب فلا يرد جوابی۔ آج یہ کیا ہو گیا ہے، فاطمہ تو جواب ہی نہیں دے رہی ہے، تو میری ایک پکار پہ لبیک کہتی تھی، احبیب ما لک لا ترد جوابنا انسیت بعدی خلت الاحبابی، آج کیا ہو گیا میری پکار پہ جواب نہیں۔ کیا لوگ قبروں میں جا کے بھول جاتے ہیں؟ پھر خود ہی فرمایا ہاں بھول جاتے ہیں، لکل اجتماع من خلیلین فرقۃ وکل الذی قبل الممات قلیل، ہر آدمی یہاں ساتھ دیتا ہے پھر چھوڑ کے چلا جاتا ہے، رشتے بنتے ہیں موت توڑ دیتی ہے، سفر کٹھے ہوتا ہے موت جدا کر دیتی ہے۔ اگر آدمی ایک دوسرے کو اس طرح بھلا دیتا ہے کہ یاد بھی نہیں رہتا کہ کوئی تھا، ان نفت قاضی احمد بعد فاطمہ دلیل علی الا یدوم خلیل، ان نفت قاضی فاطمہ بعد احمد دلیل علی الا یدوم خلیل، میں نے قبر میں اپنے نبی کو اتارا، انہی ہاتھوں سے میں نے قبر میں فاطمہ کو اتارا، اور مجھے پتا چل گیا کہ یہاں کوئی ساتھ کھڑا نہیں ہے، ہر ساتھ ٹوٹ جاتا ہے۔ سیعرض عن ذکری وتنسى مودتی ویحدث بعدی للخلیل خلیل، ایک دن آئے گا لوگ مجھے بھی بھول جائیں گے، میرا نام بھی بلا دیا جائے گا، میرے یاروں کو یار مل جائیں گے، میرے دوستوں کو دوست مل جائیں گے، اور میرا نام لوگ بھول جائیں گے، اور قبروں کے نیچے جا کے ہم سو جائیں گے۔ وَإِنْ انقطعت يَوْمًا من العيش مدتي فإن غناء الباقيات قليل، اور جب موت مار کے قبر میں پہنچا دیتی ہے پھر رونے والوں کا رونا کام نہیں آتا۔ مال موت تک، رشتے دار چار صدے کے قبرستان تک، عمل کہاں تک، عمل کہاں تک، عمل بولا۔ فقال امرؤ منهم انا الصح، فقال امرؤ منهم انا الاخ لا ترى وخلك مثلي عند كرب الزلازل، وہ کہے گا میرے دوست عمل، تقوی، نماز، روزہ، سخاوت، لیاقت، قابلیت، راتوں کا رونا، محبتیں، الفتیں، معاف کرنا، درگزر کرنا، حج، زکات، تلاوت، ذکر، تواضع، عاجزی، انکساری، علم، نورانیت، یہ سب کچھ، یہ سب کچھ آپ بولیں گے۔ بھائی تو موت تک ہم سے بے وفائی کرتا رہا، جو بے وفا تھے ان سے وفا کرتا رہا، اور جو وفا والا تھا اس سے تو بے وفائی کرتا رہا، آج تو دیکھ میں تیرے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ یہ کھڑا تیرا بیٹا، اسے کہو تیرے لیے موت کا جھٹکا برداشت کرے، یہ تیری بیٹی، اسے کہو تیری جگہ موت کا جھٹکا برداشت کرے، اور میں کیا کروں گا؟ اخلک مثلی عند کرب الزلازل، جب موت کا زلزلہ آئے گا، جب موت تمہیں جھٹکا دے گی، تو میں آگے بڑھ کے موت کا جھٹکا برداشت کروں گا، تجھے مرنے کی تکلیف نہ ہونے دوں گا، میرے ذمہ ہے، ڈر نہیں، موت تو آنے والی چیز ہے لیکن موت کی تکلیف سے میں آگے بڑھوں گا، تو آسان رہے گا، جھٹکے میں برداشت کروں گا۔ گاڑی کے شوق اچھے ہوں تو کھڈے میں سے گزر جائے جھٹکا لگتا ہے لیکن وہ شوق برداشت کرتا ہے، مسافر ٹھیک رہتا ہے۔ کہ میرے ساتھ سچائی والا سودا کر، میرے ساتھ دوستی لگا، میرے ساتھ تو نباہ کر، میں کیا کروں گا؟ جب موت جھٹکا دے گی تو میں جھٹکا اپنے اوپر لوں گا، تجھے پھول کی طرح رکھوں گا، پھر کیا ہوگا؟ یہ چار صدے کا قبرستان آئے گا اور تیرے رشتے دار تمہیں قبر میں ڈالیں گے، اوپر مٹی ڈالیں گے اور اوپر دعا کر کے گھروں کو واپس سے لے جائیں گے، آگے ان کا گھر بھی موجود ہے، ان کے دوست احباب بھی موجود ہیں، تو اکیلا آ گیا سب چھوڑ کر، اب میں کیا کروں گا؟ لَدَ الْقَبْرِ تَلْقَانِي هُنَالِكَ قَاعِدًا أُجَادِلُ عَنْكَ الْقَوْلَ رَجْعَ التَّجَادُلِ، جب تو قبر میں جا کے سوئے گا
تو میں تیرا ساتھی بن کے آ جاؤں گا، قبر کے اندھیرے روشنی میں بدل جائیں گے، منکر نکیر آئیں گے، وہ سوال کریں گے جواب میں دوں گا، وہ تیرے قریب ہونا چاہیں گے میں دور کروں گا، قبر جھٹکا دے گی میں برداشت کروں گا، قبر آگے آئے گی میں پیچھے ہٹاؤں گا، تیرے لیے جنت کے بستر بچھواؤں گا، تیرے لیے جنت کی کھڑکیاں کھلواؤں گا، اور قبر میں سونے کا جتنا زمانہ ہے میں تیرا ساتھی بن کر تیرا جی لگاؤں گا، تیرا دل بہلاؤں گا، اور قبر تیرے لیے جنت کا باغ بن جائے گی۔ پھر جب تو قیامت کے دن اٹھایا جائے گا تو اس دن تیری بڑی تمنا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ میری نیکیاں وزنی ہو جائیں، میرے گناہ تھوڑے ہوں میری نیکیاں زیادہ ہوں، تو میں کیا کروں گا، وَأَقْعُدُ يَوْمَ الْوَزْنِ فِي الْكَفَّةِ الَّتِي تَكُونُ عَلَيْهَا جَاهِدًا فِي التَّثَاقُلِ، تو میں تیرے ترازو کے پلڑے میں تیری نیکیوں کی طرف بیٹھ کر تیری نیکیوں کو زیادہ کر دوں گا اور تیرے عمل کو بڑھا دوں گا، اور تیرے ہاتھ میں جنت کا ٹکٹ پکڑا دوں گا، اور دیکھ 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 مجھے نہ بھولنا، سب کو بھلا دے مجھے نہ، فلا تنسنی وعلم مکانی فإننی علیک شفیق ناصح غیر خاذلین، میں تیرا سچا ساتھی ہوں مجھے نہ بھلانا، باقی سب جھوٹے ہیں، ذلک ما قدمت من کل صالح تلاقیہ ان احسنت یوم التواصل، یہ تیرا عمل ہے جو آگے کرے گا پہنچائے گا پالے گا۔ یہ وہ اشعار تھے جو حضرت عبداللہ بن قرظ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں کھڑے ہو کر پڑھے تھے، اور ہمارے نبی کا رو رو کے داڑھی آنسوں سے تر ہو گئی تھی، اور ساری مسجد میں آہ و بکا چیخ و پکار مچ گیا تھا، سارے صحابہ کی رو رو کے حالت بری ہو گئی تھی۔ یہ چاروں طرف کا پھیلا ہوا قبرستان، یہ مجھے یہ یاد، میں نے تو پتہ نہیں کیا کہنا تھا، مجھے یہ قبروں میں سے گزار کے لے کر آئے، مجھے لگا او ہم تو یہ بھولے ہوئے ہیں، ایک دن یہیں چلے جائیں گے، یہ سب میں اور آپ جتنے بیٹھے ہوئے ہیں، پتہ نہیں کون سی مٹی، کون سا کفن، کون سا دن، کون سی گھڑی، کون سا گھنٹا، میرے رب کا وقت طے ہے، لکم میعاد یوم لا تستأخرون عنہ ساعة ولا تستقدمون، نہ وہ آگے ہوتا ہے نہ وہ پیچھے ہوتا ہے، وہ وقت اللہ پاک کے دربار میں طے ہو چکا ہے۔ میرے بھائیو میرے بھائیو میرے بھائیو، سوا لاکھ نبیوں نے آ کر یہ بات بتائی کہ اس جہان کے آگے ایک جہان ہے، مٹی میں ڈالنے کے بعد لوگ ختم نہیں ہوتے، مٹی میں ڈالنے کے بعد زندگی شروع ہو جاتی ہے۔ یہ علم ہمارے پاس نہیں تھا، یہ نبیوں کا احسان ہے انسانیت پر، انہوں نے ساری دنیا کے انسانوں کو موت کے بعد کی زندگی کا پتہ بھی بتایا، اور دنیا میں اچھی زندگی کیسے گزارنی اس کا پتہ بھی بتایا۔ ساری دنیا کے دانشور جمع ہیں کہ دنیا اچھی کیسے ہو جائے، وہ خراب ہو رہی ہے، ساری دنیا کے دانشور جمع ہیں کہ سارے لوگ خوش کیسے ہوں، وہ غمگین ہیں، ساری دنیا کے دانشور جمع ہیں کہ امن محبت کیسے قائم ہو، وہ جنگ ہے، نفرت ہے، عداوت ہے، بغض ہے، اور ساری دنیا کے فلسفی جمع ہیں کہ یہ موت کیا چیز ہے، انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا موت کیا ہے۔ ایک کتاب میں میں نے دیکھا کہ موت کے 200 جواب، موت کیا ہوتی ہے، یہ کیسے آتی ہے، یہ موت کیا ہے، یہ موت کیا ہے، وہ 200 جواب ہیں موت، شاید یہ ہو، شاید یہ ہو، شاید یہ ہو، وہ اپنی عقل سے موت کا علم حاصل کرنا چاہتے ہیں، عقل کے پاس یہ علم ہے کوئی نہیں ہے، پھر وہ سارے پریشان ہیں کہ موت کے بعد ہوتا کیا ہے، کیا لوگ ختم ہو جاتے ہیں، بس ختم، اتنی دیر کے لیے آنا تھا پھر ہمیشہ کے لیے مٹ گئے، اب کوئی نہیں دوبارہ، کوئی اور سلسلہ نہیں ہے۔ یہ وہ سوال ہیں جہاں عقل فلسفی کا اور نقطہ ور کا اور کائنات کا مطالعہ کرنے والے کا علم ختم ہو جاتا ہے۔ بل ادارک علمہم فی الاخرہ بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا عمون، یہاں آ کر اللہ کا علم شروع ہوتا ہے، اور سوا لاکھ نبیوں کی صدا آتی ہے، وہ سب سے پہلے یہ نقطہ سمجھاتے ہیں کہ اس کائنات کا بنانے والا ایک ہے، وہ اللہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بنایا ہے، ان لہذا الخلق خالق، نہ کوئی چیز بنی ہے، نہ کوئی چیز کھڑی ہے، نہ کوئی چیز چلتی ہے، نہ کوئی چیز پھلتی ہے، نہ کوئی چیز پھولتی ہے، نہ کوئی چیز بہنے والی، نہ کوئی تیرنے والی، نہ کوئی اڑنے والی، بلندی بھی اللہ کی طرف سے، پستی بھی اللہ کی طرف سے،
بہنا بھی اللہ کی طرف سے، سایہ بھی اللہ کی طرف سے، پھل پھول بھی اللہ کی طرف سے، زندگی موت بھی اللہ کی طرف سے۔ موت کیا ہے؟ آسان جواب، قل یتوفاکم ملک الموت، قل یتوفاکم ملک الموت۔ موت کیا ہے؟ آسان جواب، اللہ یتوفی الانفس حین موتھا والتی لم تمت فی منامھا۔ اللہ ہے جو تمہارے جسم میں سے روح کو نکال لیتا ہے اور تم مر جاتے ہو۔ کون آتا ہے روح نکالنے؟ فرشتہ۔ وہ کون ہے؟ وہ ملک الموت ہے۔ وہ قرآن اس کو ملک الموت کہتا ہے، ہم اس کو عزرائیل کہتے ہیں۔ وہ آتا ہے، وہ روح نکال لیتا ہے، موت آ گئی۔ میں کیسے بنا؟ کائنات کس نے بنائی؟ کہ واللہ خلقکم من تراب ثم من نطفۃ۔ تمہیں تمہارے اللہ نے بنایا، تمہیں مٹی سے بنایا، تمہیں نطفے سے بنایا۔ یہ زمین کیسے بچھی تھی؟ کہ یہ تمہارے اللہ کا بنایا ہوا نظام ہے۔ والارض بعد ذلك دحاها۔ آسمان بلند کیسے ہوا تھا؟ والسماء رفعها۔ کہ تمہارے اللہ نے آسمان کو بلند کیا تھا۔ اس میں دن رات کیسے آئے تھے؟ کہ یغشی اللیل النہار۔ تمہارا اللہ ہی رات لے کر آیا، تمہارا اللہ ہی دن لے کر آیا۔ پھر مجھے بنایا کیوں ہے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا۔ مجھے اللہ نے اس لیے بنایا کہ مجھے دیکھنا چاہتا ہے میں کیا کرتا ہوں، اچھا عمل کرتا ہوں، برا عمل کرتا ہوں، اللہ کو راضی کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتا ہوں۔ امتحان لینے والا تو غافل ہو جاتا ہے دنیا میں۔ کتنے لڑکے نقل مار کے پاس ہو جاتے ہیں، اور ہی لڑکا بیٹھ کے پرچہ حل کر دیتا ہے۔ میرا اللہ کہتا ہے لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون۔ بتا دو چار سدے والوں کو کہ تمہارا اللہ تم سے غافل نہیں ہے، وہ دیکھ رہا ہے رات کو شراب کون پیتا ہے اور رات کو تہجد کون پڑھتا ہے، وہ دیکھ رہا ہے رات کو زنا کون کرتا ہے اور رات کو اللہ کے آگے کون روتا ہے، وہ دیکھ رہا ہے کہ کس دکاندار کا ترازو غلط تولتا ہے، کس کا صحیح تولتا ہے، وہ دیکھ رہا ہے کون سے افسر کا قلم غلط چلتا ہے اور کون سا افسر کا قلم صحیح چلتا ہے، وہ دیکھ رہا ہے کون حلال پہ گزارا کر رہا ہے اور کون جھوٹ سے، رشوت سے، خیانت سے، سود سے، جوئے سے، سٹے سے، انعامی بانڈ سے کون پیسہ کما رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے۔ لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون۔ تمہارا رب تم سے غافل نہیں ہے۔ مشرق، مغرب، شمال، جنوب، اندھیرا، اجالا، آسمان، زمین، سمندر، دریا، پہاڑ، وادیاں، دامن، کوسار، جنگل، صحرا، فضا، ہوا، خلا، خاکی، آبی، ناری، نوری، دو پاؤں پہ، چار پاؤں پہ اڑنے والے، تیرنے والے، چھپنے والے، ڈسنے والے، پھنکارنے والے، غرانے والے، پھاڑنے والے، چنگاڑنے والے، میرے مجھے میرے رب کی عزت کی قسم، میرے اللہ کی نظر سب پہ برابر ہے، سب پہ برابر ہے، سب پہ برابر ہے۔ اندھیرا بھی، اجالا بھی، روشنی بھی اور اندھیرا بھی، سب کے اندر میرے رب کی نظر ایک طرح ہے، ایک طرح ہے، ایک طرح ہے، ایک طرح دیکھتا ہے، سب کو دیکھتا ہے۔ اور پھر ایک دن اس نے بنایا ہے جب وہ فیصلے کے لیے خود آئے گا۔ وجاء ربک والملک صفا صفا۔ یہ خبریں ہمیں اللہ کے نبیوں نے دی۔ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب سے آخر میں تشریف لائے، سارے عالم کے رہبر، سارے عالم کے ہادی، سارے عالم کے رہنما، سارے عالم کے مردوں عورتوں کے لیے وہ پیغام لائے، وہ خوبصورت زندگی جس کو گزار کر ہر آدمی اچھی زندگی گزارے گا، دنیا جنت بن جائے گی، دنیا محبت کا گہوارہ بن جائے گی، دنیا آپس میں شیر و شکر ہو جائیں گی۔ آہا فاصبحتم بنعمتہ اخوانا۔ اللہ تعالیٰ کے نبی نے ایسی قوم میں محنت کی جن کے ہاں قتل کرنا ایک معمولی کام تھا، مچھر مار دیا، انسان مار دیا، پانی کی طرح شراب پینا، زنا پہ فخر کرنا، زنا کرنا فخر کرنا، قتل کرنا فخر کرنا، 360 بتوں کی پوجا کرنا، چالیس سال خالی پانی کے جھگڑے پر ایک دوسرے کی گردنیں کاٹتے رہنا، کوئی قوم ان کی طرف، کوئی خار انسانوں کو اتنا عظیم بنا دیا کہ ان کے بنانے والے اللہ نے ان کو مرنے سے پہلے کہا رضی اللہ عنہم، ان کے بنانے والے اللہ نے ان کو مرنے سے پہلے کہا رضی اللہ عنہم، جس نے ایسی خونخوار قوم کو، ہائے ہائے۔ حضرت عدی آئے، عدی بن حاتم،
تو آپ نے دعوت دی, وہ چپ ہو گئے, کہنے کہ مجھے پتا تو کیوں نہیں مسلمان ہو رہا. وہ عیسائی مذہب پر تھے, عدی بن حاتم عیسائی مذہب پر تھے, کہ مجھے پتا تو کیوں نہیں مسلمان ہو رہا. کیوں؟ کہ تو کہتا ہے اس کے دشمن زیادہ, دوست تھوڑے. تو کہتا ہے اس کے غریب ماننے والے, مالدار اس کی ماننے والا کوئی نہیں. تو کہتا ہے طاقت اوروں کے ہاتھ میں ہے, اس کے ہاتھ میں تو طاقت کوئی نہیں, تو اس کی مانوں گا تو میرا تو اگلا بھی چلا جائے گا. تو یہی باتیں حضرت عدی سوچ رہے تھے کہ مجھے پتا ہے لَاللَّا قَتَرَا مِن قَثْرَتِ عَدُوبِهِمْ وَقِلَّتِ عَدَدِهِمْ. تو کہہ رہا سارے غریب لوگ اس کے ساتھ ہی, مالدار تو ساتھ کوئی نہیں, طاقت اوروں کے ہاتھ میں, حکومت اوروں کے ہاتھ میں, یہ بالکل فقیر, اس کے پیچھے چلیں گے اگلی بھی جائے گی. تو آپ نے کہا عدی تمہیں بتاؤں, واللہ لیتمن اللہ هذا الامر, ایک دن آنے والا ہے اللہ میرے دین کو اونچا کرے گا, ولتفتحن کنوز کسرا بن حرمز, اور ایک دن آئے گا ایران کے بادشاہ کے خزانے ٹوٹ کے مدینے میں آئیں گے. حضرت عدی کو یقین نہ آیا, کہنے لگے آپ کیا کہہ رہے ہو, کیا کہہ رہے ہو, کون سا بادشاہ؟ ایران والا حرمز, حرمز کا بیٹا کسرا. آپ نے کہا ہاں حرمز کا بیٹا کسرا. پھر آپ نے کہا میں اگلی بھی بتا دوں, جب وہ خزانے فتح ہوں گے تو بھی فتح کرنے والوں میں شامل ہوگا. پھر آپ نے فرمایا تو نے ہیرا سنا ہے, ہیرا دیکھا ہے؟ کہنے کہ نہیں دیکھا نہیں سنا ہے. تو آپ نے فرمایا ہیرا سے ایک لڑکی چلے گی بیت اللہ, جائے گی اکیلی, راستے میں نہ کوئی ڈاکو پڑے گا, نہ کوئی عزت پہ حملہ کرے گا, نہ کوئی عزت پہ حملہ کرے گا, نہ کوئی مال پہ حملہ کرے گا, وہ آئے گی اور جائے گی. تو آپ نے دیکھنے کے میرے دل میں آیا تو میرے قبیلے کے ڈاکو کہاں جائیں گے, سارے حرم میں آگ لگائی ہوئی ہے, تو میرے قبیلے کا ڈاکو کہاں جائے, این دعار بنی طیم, میرے قبیلے کے ڈاکوؤں سے کیسے بچے گی جنہوں نے سارے حرم میں آگ لگائی ہوئی ہے. اور ہیرا آگے, عدی کا قبیلہ آگے مکہ, بیچ میں ان کا قبیلہ تھا ہے. تو دل میں کہہ رہے ہیں میرے دل میں آیا جب وہ ہیرا سے آئے گی میرے قبیلے کے پاس سے گزرے گی تو میرے قبیلے کا ڈاکو اٹھا لیں گے, اس کو لوٹ بھی جائیں گے, عزت بھی خراب کریں گے, مال بھی لوٹیں گے. تو کہنے لگے میرے جی میں ہے میرے ڈاکوؤں سے کیسے بچے گی. پھر اللہ نے وہ دن دکھایا کہ بنو طے کا سب سے بڑا ڈاکو رافع بن عمیرہ الطائی, سب سے بڑا ڈاکو کیا بن گیا, بہت بڑا داعی بن گیا. کیسا داعی بن گیا, کیسے ایمان والے بن گئے؟ ایک جنگ ہوئی ہے یرموک جس میں روم کی طاقت ٹوٹ گئی, اس میں 3 لاکھ تھے رومی, 30,000 تھے صحابہ تابعین. رومیوں کے لشکر میں 60,000 عرب تھے. تو ایک دن رومیوں کے سردار نے کہا کہ آج صرف عرب نکلیں تاکہ یہ لوہا لوہے سے ٹکرائے. ایک دن طے ہوا کہ کل جو لڑائی ہوگی صرف عرب عربوں سے لڑیں. تو یہ خبر پہنچی حضرت خالد کو تو انہوں نے ابو عبیدہ سے فرمایا مجھے 30 آدمی دے دو, 30, میں 60,000 سے لڑنے جاتا ہوں. ابو سفیان کہنے لگے مذاق کر رہے ہو؟ کہ نہیں مذاق نہیں کر رہا ہوں, تو کیوں بزدل بنتا ہے, اسلام لانے کے بعد بزدل ہو گیا ہے, جاہلیت میں جبار, اسلام میں بزدل. کہنے لگے میں بزدلی کی بات نہیں انصاف کی بات کرتا ہوں, 30 آدمی تھوڑے ہیں, تو نے اگر کچھ کرنا ہے تو 60 لے کے جا, 60 آدمی 60,000 کے لیے, 60 آدمی 60,000 کے لیے. کسی فوج کے قانون سے پوچھو, کسی جرنیل سے پوچھو, آج کے پچھلے دور 60 آدمی 60,000 سے لڑنے جا رہے ہوں, کوئی ہے عقل میں آنے والی بات؟ تو حضرت ابو عبیدہ فرمانے لگے بھائی خالد 30 تھوڑے ہیں, 60 لے جاؤ. کہنے گے بات یہ ہے ابو عبیدہ, اس لشکر میں, تیرے لشکر میں, اس وقت امیر ابو عبیدہ تھے, اس لشکر میں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں, جب اللہ کے سامنے ایسے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ ان کے ہاتھ خالی واپس کبھی بھی نہیں لاتا. اس لشکر میں ایسے لوگ ہیں, اس 30,000 کے لشکر میں 1,000 صحابہ تھے اور 29,000 تابعین تھے. کہ میں جانتا ہوں اسی مجمع میں ہیں, جب وہ یوں ہاتھ اٹھاتے ہیں اور یا اللہ کہتے ہیں تو کبھی اللہ ان کا ہاتھ خالی واپس نہیں لاتا. تو حضرت ابو عبیدہ کہنے لگے پھر تو چن لے 60 آدمی. حضرت خالد ابن ولید نے نام لینے شروع کیے, این فضل ابن العباس, سب سے پہلے اہل بیت سے شروع کیا,
فضل ابن عباس کہاں ہیں؟ این زبیر بن العوام، زبیر بن عوام کہاں ہیں؟ این عمرو التمیمی، عمرو التمیمی کہاں ہیں؟ سب سے بڑا ڈاکو بنو تے کا رافع بن عمیرہ، اللہ کے نبی نے کیا محنت کی تھی کہ وہ کتنے نمبر پر آ رہا ہے، کن لوگوں میں آ رہا ہے؟ خالد بن ولید ان لوگوں کو بلا رہے ہیں کہ جب وہ یوں ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ ان کے ہاتھ خالی نہیں لوٹا تھا، جب اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں تو اللہ ان کی جھولی خالی واپس نہیں لاتا، تو چوتھے نمبر پر کس کو بلایا؟ کہا این رافع بن عمیرہ الطائی، وہ عدی کے قبیلے کا سب سے بڑا ڈاکو، وہ رافع بن عمیرہ کہاں ہے؟ چوتھے نمبر پہ آ گیا، سارے عرب کا بڑا ڈاکو چوتھے نمبر پہ کن لوگوں میں آیا؟ جو ہاتھ اٹھائیں تو اللہ ہاتھ خالی نہیں لوٹا تھا. عبداللہ بن عمر کہاں ہیں؟ عبد الرحمن بن ابی بکر کہاں ہیں؟ عبادہ بن سامت کہاں ہیں؟ عمرو تمیمی کہاں ہیں؟ حذیفۃ الیمان کہاں ہیں؟ یہ 60 آدمیوں میں سے ایک بھی تابعی نہیں، سب صحابہ ہیں، سارے صحابہ کو نکالا، تابعی ایک بھی نہیں نکالا. 44 انصار نکالے 16 مہاجرین میں سے. تو ایک انصاری کہنے لگا خالد اپنی قوم کو بچاتا ہے، ہمیں آگے کرتا ہے. تو خالد ابن ولید نے فرمایا نہیں، اللہ کی قسم میں نے دیکھا ہمیشہ مشکل وقت میں اللہ مدینے کا نبی، اللہ کا نبی مدینے والوں کو آگے کرتا تھا، ہر مشکل وقت میں اللہ کا نبی انصار مدینہ کو آگے کرتا تھا، میں اس کی وجہ سے تمہیں آگے کر رہا ہوں. تو کہنے لگے ہاں سچ کہتے ہو. 44 انصاری اور 16 مہاجرین اور 60 آدمی، اور یہ 60,000 عیسائیوں سے لڑنے جا رہے ہیں. عرب کا ایک قبیلہ مسلمان نہیں ہوا تھا، بنو غسان، ان کے نصیب میں محرومی تھی، وہ آج بھی ایمان سے محروم رہے. تو یہ 60,000، یہ 60، جب آمنا سامنا ہوا تو وہ سردار کہنے لگا جبلہ بن ایہم، دیکھا ڈر گئے نا، میرا نام سنتے ہی ڈر گئے، دیکھو صلح کرنے آ رہے ہیں مجھ سے صلح کرنے، آج میں ایسی شرطیں رکھوں گا یہ ذلیل ہو جائیں گے. اس کے باپ کو بھی نہیں پتا کہ لڑنے آ رہے ہیں، جب سامنے آ کے کھڑے ہوئے تو اب صفوں میں سے آگے آ گیا. کہنے لگا آج ایسی شرطیں رکھوں گا تو میں چھوٹی کا دودھ یاد آئے. اس خالد نے کہا کون سی شرطیں؟ کہ تم کیا کرنے آئے ہو؟ کہ لڑنے. کہ تم صلح کرنے نہیں آئے؟ کہ نہیں لڑنے آئے. وہ بھی آگے عرب تھا، کہ جاؤ جاؤ تیاری کر کے آؤ. عرب کی ماؤں کا میں تانا نہیں سننا چاہتا کہ جبلہ نے 60 آدمیوں پہ 60,000 سے حملہ کر دیا. وہ بھی بیچارہ بدبخت عربی تھا، کفر میں مر گیا. حضرت خالد بن ولید نے فرمایا تو آ کے ہم سے تو نمٹ لے، پھر تو بعد میں دیکھ لینا کہ میدان کس کے ہاتھ میں اور جھنڈا کس کے ہاتھ میں، تو آ تو صحیح. وہ تیار نہیں ہو رہا کہ میری بھی غیرت گوارا نہیں کرتی، انہیں حملے کا حکم دیا. جب خالد بن نہیں ٹلے انہوں نے حملے کا حکم دیا. 60,000 حملہ کرنے جا رہے ہیں، 60 آدمی 60. زرار ابن ازور نے زندگی میں ایک دفعہ زرہ پہنی، وہ یہی لڑائی تھی، نہ اس سے پہلے پہلی نہ بعد میں پہنی. صف نہیں ٹوٹ سکی، حملہ ناکام ہو گیا. پھر دوسرا حملہ کیا، صف نہیں ٹوٹ سکی، 60 آدمی 60,000 تصور کرو. پھر تیسرا حملہ کیا، صف ٹوٹ گئی. جب صف ٹوٹی تو خالد بن ولید نے فرمایا 6-6 کی ٹولیاں بن جاؤ، 6-6. تو 6-6-6-6 ایسے ٹولیاں بن گئے. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ زور زور سے اس وقت یہ قرآن پڑھ رہے تھے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. یہ آیات پڑھی جا رہی ہیں اور ایمان میں بہار آ رہی ہے. خالد بن ولید چھ آدمیوں کے ساتھ، خالد بن ولید، فضل بن عباس، زبیر بن عوام، عبد الرحمن بن ابی بکر اور زرار بن ازور اور رافع بن عمیرہ الطائی، یہ چھ آدمی ایک ٹکڑی میں تھے. چھ آدمی ان میں رافع، وہ رافع ڈاکو بتا رہا ہوں، ڈاکو، وہ ڈاکو کہاں جا چکا ہے، وہ کتنا بلند ہو چکا ہے، وہ کیا کام کیا تھا میرے نبی نے، کیا کام کیا تھا میرے نبی نے جس نے ڈاکوؤں کو ایسا اونچا پہنچا دیا کہ عرش ان کی دعاؤں پہ ہلنے لگ گیا. تو عبادہ بن صامت فرماتے ہیں للہ در خالد ابن الولید، میں قربان جاؤں، خالد جیسا مائیں کوئی روز تو نہیں جنتی. 20 حملے کیے خالد بن ولید پر 60,000 کے جتھے نے کہ اس کو مٹاؤ تو پھر سارا کام آسان ہے. 20 حملے ہوئے اور زبیر ابن عوام اور فضل ابن عباس یہ دونوں آگے بڑھ جاتے تھے اور کہتے تھے، فضل ابن عباس کہتے انا فضل ابن العباس وهذا زبیر ابن العوام تباعدوا یا معشر الکلاب انا صحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ارے نادانو، میں ہوں عباس کا بیٹا فضل اور یہ اللہ ہمارا ساتھی ہے، وہ اب بھی ساتھ دینے کو تیار ہے، پر کوئی توبہ تو کرے، کوئی اس کو منائے تو صحیح. جب بازاروں میں گانے کی، موسیقی کی آوازیں ہوں اور گھروں میں ماؤں کو ذلیل کیا جا رہا ہو اور باپ کو دھکے دیے جا رہے ہوں اور بھائی بھائی کے خلاف عدالت میں کیس لڑ رہا ہو اور دکاندار کا ترازو غلط تول رہا ہو اور شراب عام ہو چکی ہو، جوا عام ہو چکا ہو، تو شکر کرو ہم زندہ ہیں، ہم پہ پتھر نہیں برسے، ہم پہ آگ نہیں برسی. اللہ سے سچا ساتھی کوئی نہیں، اللہ سے سچا دوست کوئی نہیں، پر اس کو ساتھ لینے کا ایک طریقہ ہے جو ہم سے چھوٹا ہوا ہے. میں ہوں عباس کا بیٹا فضل، یہ ہے عوام کا بیٹا زبیر، اور یہ کہہ کر دونوں حملہ کرتے اور ایسے شیر کی طرح آتے کہ آگے بکریوں کی طرح وہ بنو غسان پیچھے ہٹتے. 20 حملے کیے، 20 کے 20 انہوں نے توڑ کے رکھ دیے اور یہ 6 کی ٹکڑی کو توڑ کوئی نہ سکا اثر تک. اور آئے ہائے، ابو عبیدہ کہنے لگے خالد نے ہلاک کر دیا میرے ساتھیوں کو. صحابہ، سارے صحابہ تھے نا، تابعی کوئی نہیں تھا، کہ خالد نے صحابہ کو شہید کروا دیا. میں عمر کو کیا جواب دوں گا؟ کہنے لگا اٹھو تیاری کرو، چلو حملہ کرو. ابو سفیان کہنے لگے بیٹھ جاؤ، ابو عبیدہ بیٹھ جاؤ، اب تقدیر کا انتظار کرو، یا بھیجتے نہیں یا بھیجا ہے تو انتظار کرو، اگر وہ قتل ہو گئے تو اس میں غم کی کیا بات ہے، جنت میں جائیں گے، لیکن اب جانا بزدلی ہے، بیٹھو. ابھی یہ دونوں سرداروں کی آپس میں بات ہو رہی ہے، ابو عبیدہ زور دے رہے ہیں کہ نکلو، ابو سفیان کہہ رہے ہیں بیٹھو اب نہیں نکلو. ابھی دونوں ایک دوسرے کو قائل نہیں کر سکے کہ ایک دم وہاں سے بھاگنے کی آواز آئی. کیا دیکھا کہ وہ 60,000 کا لشکر بھاگ رہا ہے اور ان کے تبل بھی رہ گئے، ڈھول بھی رہ گئے، اور ان کو اپنی جان کی پڑ گئی. اور ابو سفیان نے کہا اب چلو. اب جا کر پہنچے تو کیا دیکھا، خالد ابن ولید 20 آدمیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور 40 آدمی غائب ہیں، اور خالد ابن ولید سے اپنے منہ پہ ہاتھ مار رہے ہے، 40 اصحاب رسول شہید ہو گئے، ہے یہ میں نے کیا کر دیا. تو اس وقت رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اب بھائی دیکھو تو صحیح، شاید پیچھے نہ چلے گئے ہوں، لاشیں دیکھو، لاشوں کو دیکھنا شروع کیا
تو 5000 لاشیں تھیں عرب عیسائیوں کی، اور صحابہ کو دیکھنا شروع کیا تو ٹوٹل 10 آدمی شہید ہوئے تھے صبح سے عصر تک، ٹوٹل 10۔ تو خالد بن ولید کی جان میں جان آئی، کہنے گے تو پھر باقی 30 کدھر ہیں، باقی 30 کہاں گئے؟ تو کہا ضرور وہ ان کے پیچھے چلے گئے ہوں۔ خالد بن ولید نے نعرہ لگایا تھا بھاگنے والوں کے پیچھے مت دوڑو، لیکن جوش میں پیچھے کچھ بھاگ گئے ہوں گے، کہا ضرور وہ پیچھے چلے گئے ہوں گے، تو کون ان کا پتہ کرے گا؟ تو خالد بن ولید نے فرمایا میں ہی جاؤں گا۔ تو ابو عبیدہ کہنے لگے تو سارے دن کا تھکا بھی ہے زخمی بھی ہے، تو آرام کر، تیری جگہ کوئی اور چلا جائے گا۔ کہنے لگے آرام آرام تو انشاءاللہ جنت میں کریں گے جا کے، امر راہ تو فغدن انشاءاللہ فی الجنہ، آرام تو جنت میں ہوگا انشاءاللہ، یہاں آرام نہیں کام ہے۔ اور ایڑ لگا دی، تھوڑی دور گزرے تھے، گئے تھے تو آگے گھوڑوں کو ٹاپ، تو انہوں نے تکبیر پڑی، آگے سے تکبیر کی آواز آئی، تو وہ فضل ابن عباس کی آواز تھی۔ تو جب قریب آئے تو اللہ کے بندو کہاں چلے گئے تھے؟ کہا ہم نہ رہ سکے، ہمیں کہا ان کو اور مارو، ہم ان کے پیچھے بھاگے تھے۔ وہ 30 آدمی پیچھے بھاگے، ان میں 5 قید ہو گئے اور 25 واپس آ گئے، ان میں زرار ابن ازور بھی تھے جو قید ہونے والوں میں تھے، 4 اور غیر معروف تھے، معروف مشہور ہستیوں میں زرار ابن ازور رضی اللہ تعالیٰ عنہ، 4 آدمی اور۔ پھر خالد بن ولید ان کو چھڑا کر بھی لیا، وہ پھر الگ کہانی ہے، وہ تو پھر میں ساری تاریخ سنانا شروع کر دوں گا۔ تو پھر ان کو کیسے چھڑایا، کیسے لے کر آئے، اللہ کی کیسی غیبی قدرت اور تائیدیں ان کے شامل حال ہوئیں۔ میں یہ بتانا یہ چاہتا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر پیسے کے، بغیر ملک کے، بغیر مال کے، بغیر اقتدار کے، بغیر سونے چاندی کے، وہ کیا کام کیا تھا جس نے ڈاکوؤں کو اتنا اونچا پہنچایا کہ ہاتھ اٹھاتے تو دعائیں قبول ہوتی تھیں۔ ہائے ہائے، ایک اور بھی اس کے ساتھ سنا دوں۔ جب حضرت خالد بن ولید کو ابو بکر نے فرمایا عراق چھوڑ کے شام چلو، جلدی پہنچو، جلدی پہنچو، تو ایک راستہ صحرا کا تھا ایک ہفتے کا، دوسرا راستہ تھا عام 21 دن کا، جلدی جانا تھا۔ تو انہوں نے کہا میں صحرا سے جاؤں گا، صحرا سے جاؤں گا۔ ساتھیوں نے کہا راستے میں پانی نہیں، ہلاک ہو جائیں گے۔ تو خالد نے کہا تھا جس لشکر میں رافع ہو وہ لشکر ہلاک نہیں ہو سکتا۔ ڈاکو، ڈاکو اتنا بڑا بن گیا، کیسے بن گیا؟ جس لشکر میں رافع بن عمیرہ ہو وہ لشکر ہلاک نہیں ہو سکتا۔ 3000 کو لے کر صحرا پار کیا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دین کی دعوت لے کر آئے، دین کی محنت لے کر آئے۔ منا کی وادی میں وہ محنت ہماری طرف منتقل کی، اس محنت کے چھوڑنے نے چاروں طرف کانٹے بکھیر دیے ہیں، اس محنت کے چھوڑنے نے مال کے ساتھ بھی زندگی برباد، بغیر مال کے بھی زندگی برباد، اور حکومتیں ہو کر بھی زندگی پریشان، اور حکومت محکوم ہو کر بھی زندگی پریشان۔ جب تک اللہ فیصلہ نہ کرے گا اس وقت تک دنیا نہیں بنے گی، آخرت بھی نہیں بنے گی۔ اللہ اس وقت فیصلہ کرتا ہے جب پوری دنیا کے مرد عورت ایمان والے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی غلامی کا ارادہ کریں گے اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں گے۔ جو ماؤں کو گھر میں بٹھا لیتے تھے، جو ماؤں کو گھر میں بٹھا لیتے تھے، وہ ماؤں کے باپ مر گیا سوتیلی ماں سے نکاح کر لیتے، زبردستی گھر میں بٹھا لیتے تھے، وہ ماؤں کے کیسے فرما بردار بنے، وہ ماؤں کے کیسے خدمت گزار بنے، اور ماؤں کو کیسے ٹھنڈک اور راحت ملی، اور باپ کو کیسے ٹھنڈک اور راحت ملی۔ آئے ہائے، حضرت امام زین العابدین اپنی ماں کے ساتھ کھانا نہیں کھاتے تھے، عیب سمجھا جاتا ہے عرب میں الگ الگ کھانا، جیسے آپ کے ہاں کٹھا کھاتے ہیں نا، وہ سرید بناتے ہیں بڑے بڑے، اس میں تھال میں سرید بنا کے کٹھے کھاتے ہیں، یہ عرب کا دستور ہے، کٹھے کھاتے تھے، الگ نہیں کھاتے تھے۔ امام زین العابدین ماں کے ساتھ روٹی نہیں کھاتے تھے، اور ماں کے ایسے نوکر تھے کہ نوکروں کو پیچھے ہٹا کر خود ماں کی خدمت کرتے تھے۔ ایک آدمی نے کہا آپ اپنے ماں کے ساتھ روٹی کیوں نہیں کھاتے ہو؟
وہ کہنے لگے مجھے ڈر لگتا ہے ماں کے ساتھ روٹی کھاتے ہوئے میں کوئی ایسی بوٹی نہ اٹھا لوں جو میری ماں کو پسند ہو اور میں اٹھا لوں تو میں اللہ کی نظر میں مجرم بن جاؤں، میں اس لیے اپنی ماں کے ساتھ روٹی نہیں کھاتا ہوں۔ حضرت حسن کے بارے میں پوچھا حضرت علی سے ایک آدمی نے، حسن آپ کا کیسا بیٹا ہے؟ فرمانے میں جب میں روٹی کھاتا ہوں تو جب میں سالن میں ہاتھ ڈالتا ہوں تو اپنا ہاتھ پیچھے کر لیتا ہے کہ پتہ نہیں کون سی بوٹی میرے باپ کو پسند ہو، پہلے وہ اٹھا لے پھر میں آگے ہاتھ بڑھاتا ہے بڑھاؤں گا۔ جب میں روٹی کی طرف ہاتھ بڑھاتا ہوں تو میرا بیٹا ہاتھ پیچھے کر لیتا ہے کہ پتہ نہیں روٹی کا کون سا حصہ میرے باپ کو پسند ہے، پہلے وہ اٹھا لے پھر میں اٹھاؤں گا۔ جب میں گھر میں ہوتا ہوں تو چھت پہ نہیں چڑھتا کہ میں باپ کا بے ادب نہ بن جاؤں، نیچے رہتا ہے۔ جب میں رات کو چلتا ہوں تو میرے آگے چلتا ہے کہ چھپا دشمن وار کرے تو اس پر آئے میرے اوپر نہ آئے۔ جب دن ہوتا ہے تو میرے پیچھے چلتا ہے کہ آگے تو میں خود دیکھتا ہوں تو میرے پیچھے چلتا ہے کہ کوئی دشمن پیچھے سے وار کرے تو میرے باپ پہ نہ ہو میرے اوپر ہو۔ ایسی اولادیں اللہ تعالیٰ نے بنا دیں، ایسی اولادیں اللہ نے دے دیں۔ ہمارے نبی جنت میں تشریف لے کر گئے تو آپ نے جنت میں قرآن کی تلاوت کی آواز سنی، آپ نے فرمایا یہ کون تلاوت کر رہا ہے؟ تو کہا گیا جی نعمان بن حارثہ تلاوت کر رہے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا نعمان تو مدینے میں بیٹھا ہوا ہے، آواز جنت میں کیسے ہے؟ تو کہا گیا ماں کا فرما بردار ہے، جب قرآن پڑھتا ہے اللہ اس کی آواز ساری جنت کو سناتا ہے۔ وہ ماں کا کیسا فرما بردار تھا؟ نعمان ماں کے کیسے فرما بردار تھے؟ ماں کے کپڑے خود دھوتے تھے، بیوی سے نہیں کہتے تھے میری ماں کے کپڑے دھو۔ سن رہے ہو؟ غور سے سنو، جن کے ماں باپ زندہ ہیں سن لو، ہمارے مر گئے ہیں ہمیں حسرت ہے، تمہارے زندہ ہیں قدر کرو۔ اپنی بیوی سے نہیں کہتے تھے میری ماں کے کپڑے دھو، ماں کے کپڑے خود دھوتے تھے، ماں کا سالن خود پکاتے، ماں کی روٹی خود پکاتے، ماں کو نوالے بنا کے روٹی خود کھلاتے، ماں کا بستر خود بچھاتے، صاف کرتے، ماں کے سر کے تیل لگاتے، کنگھی کرتے، جوئیں نکالتے اور نوکر کی طرح کھڑے رہتے۔ جب ماں کوئی کام کہتی تو خود بھاگتے تھے، بیوی سے نہیں کہتے تھے۔ اس خدمت نے کیا کیا؟ اس خدمت نے کیا کیا؟ اس خدمت نے یہ کیا کہ نعمان قرآن کھولتا ہے اور ساری جنت میں سپیکر کھل جاتے ہیں اور نعمان کی آواز جنت کی حوروں کو سنائی جا رہی ہے اور سارے جنت کے فرشتوں کو، خدام کو سنائی جا رہی ہے۔ یہ پاک زندگی اللہ کے محبوب کی آمد سے ہو گئی۔ جو ایک دوسرے کے جانی دشمن تھے وہ ایک دوسرے کو معاف کرنے والے بنے، یہ اللہ کے محبوب کی پاک محنت سے ہوا، ان کی پاکیزہ سیرت سے ہوا کہ جو کبھی نہ معاف کرنے والے تھے، چونکہ آپ نے معاف کر کے دکھایا۔ 20 سال قتل کے منصوبے بنانے والے سارے حرم میں کٹھے ہو چکے ہیں، مکہ فتح ہو چکا ہے، آپ نے فرمایا جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ حنین کی لڑائی میں 6,000 قیدی آئے، 40 جمع ہو چکا ہے، قیدی بھی مال بھی، اور میں قربان جاؤں نبی پر، ایسا بھی کوئی ہے جنگجو، ایسا بھی کوئی فاتح ہے، ایسا بھی کوئی فاتح ہے؟ آپ 20 دن سارا مال لے کر بیٹھے رہے کہ اگر حوازن والوں نے آ کے معافی مانگ لی تو سارا مال واپس کر دوں گا، قیدی بھی واپس کر دوں گا۔ 20 دن تک وہ کوئی نہ آئے تو پھر آپ نے مال بھی تقسیم کر دیا، قیدی بھی تقسیم کر دے۔ 20ویں دن وہ آ گئے، یا رسول اللہ ہم تو آپ کے ماموں ہیں۔ ماموں کیوں کہا؟ کہ ہماری اماں حلیمہ سعدیہ بنو سعد یہ قبیلہ حوازن کی شاخ ہے اور علاقہ بھی وہی ہے۔ کہ یا رسول اللہ ہم تو آپ کے ماموں ہیں، ہم سے غلطی ہو گئی، اب آپ ہمیں معاف کر دیں۔ تو آپ نے کہا اللہ کے بندو میں تو 20 دن تمہارا انتظار کرتا رہا کہ تم آؤ گے تو میں تمہارا سب کچھ واپس کر دوں گا۔ ہم اس کی امت ہیں جو تلواریں لے کر آنے والوں کو بھی اس طرح معاف کرنے کی طاقت رکھتا تھا اور کر گیا۔ پھر آپ نے فرمایا اب دو باتوں میں سے ایک لے لو، یا قیدی لے لو یا مال لے لو، میں دونوں چیزیں واپس نہیں دے سکتا کہ مجھے ساتھیوں کا بھی دل رکھنا ہے، ایک لے لو یا قیدی یا مال۔ کہنے کہ مال نہیں لیتے، قیدی واپس کر دیں۔ تو آپ نے فرمایا تم ظہر کی نماز میرے ساتھ پڑھنا اور کھڑے ہو کر معافی مانگنا، پھر میں تمہارے لیے کوئی چکر چلاؤں گا۔ سن رہے ہو؟ اپنے دشمن کو نوازنے کے لیے چکر، اپنے دشمن کو دینے کے لیے
تم یہاں سگا بھائی بھائی کو معاف کرنے کو تیار نہیں ہو رہا ہے اور میرا آپ کا نبی دشمن کو معاف کرنے کا طریقہ کا میں کوئی طریقہ کروں گا، میں کوئی چکر چلاؤں گا تمہارے لیے؟ ایک چکر غلط ہوتا ہے، ایک چکر صحیح ہوتا ہے، چکر کا لفظ دونوں طرح استعمال ہوتا ہے۔ تو اللہ کا نبی صحیح چکر چلا رہا ہے کہ یہ سارے کے سارے کسی طرح ایمان میں آ جائیں۔ تو اگلے دن زور کی نماز پڑھ کے جب آپ بیٹھے تھے تو کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ ہمارا وفد، ہم معافی مانگتے ہیں، ہمیں معاف کیا جائے۔ تو آپ نے فرمایا بھائی بات یہ ہے، اب ایک بات لے لو، یا غلام لے لو یا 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 قیدی لے لو یا مال لے لو۔ کہ یا رسول اللہ مال تو پھر بھی مل جائے گا، آپ ہمارے قیدی ہمیں واپس کر دیں۔ قیدی کتنے ہیں؟ 6000۔ تو آپ نے فرمایا اچھا بھائی، جو قیدی میرے حصے میں آئے اور جو بنو مطلب کے حصے میں آئے، جو بنو ہاشم کے حصے میں آئے، وہ قیدی جو میرے خاندان جو اہل بیت کے حصے میں قیدی آئے، وہ سارے میں نے تمہیں واپس کر دیے، میں نے تمہیں واپس کر دیے۔ باقی بھائی فیصلہ کر لیں خود ہی، باقی بھائی سوچ لیں خود ہی۔ تو اب کون سوچے گا؟ کہا یا رسول اللہ ہم نے بھی واپس کر دیے، ہم نے بھی واپس کر دیے۔ 3 سردار اڑ گئے، عباس ابن مرداس، عیینہ بن حسن، اقرا بن حابس، یہ نئے مسلمان ہوئے تھے، کہنے لگے ہم نہیں واپس کریں گے، ہم اپنے قیدی واپس نہیں کریں گے۔ تو آپ نے تینوں کو بلایا، کہا بھائی میرے سے سودا کر لو۔ کہا کیا؟ کہا ہر قیدی کے بدلے میں 6 اونٹ لے لو اور قیدی واپس کر دو۔ تو ان کا ہمیں منظور ہے، دشمن کے لیے یہ ترتیبیں، آپ نے ہر قیدی کے بدلے میں 6 اونٹ دیے، قیدی آزاد کروائے، پھر اس کے بعد 6000 قیدی جمع ہو گئے۔ تو آپ نے کہا سب کو میری طرف سے ایک ایک جوڑا تحفہ پیش کیا جائے، جاؤ بھائی اپنے گھروں کو واپس چلے جاؤ۔ کہا نہیں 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 نہیں، اشہد انک رسول اللہ، ہمیں پتا چل گیا آپ سچے نبی ہیں، ہمیں پتا چل گیا سچے نبی کے سوا یہ کام کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ وہ چکر تھا جو اللہ کے نبی چلا رہے تھے کہ یہ ایمان میں آ جائیں۔ انبیاء گردنیں اڑانے نہیں آتے، انبیاء جنت میں پہنچانے آتے ہیں، تو آخری درجہ کوئی ماننے پہ آمادہ ہی نہیں ہے۔ تو یہ علاج، یہ آخری علاج ہے، نبی قیامت تو جنت میں پہنچانے کے لیے ہوتی ہے۔ الدین النصیحہ، دین تو خیرخواہی کا نام ہے، خیرخواہی کیا ہے؟ کہ ساری دنیا کے غیر مسلم ایمان لے آئیں، ساری دنیا کے مسلمان توبہ کر لیں اور سب کا رخ اللہ کی ذات کی طرف پھر جائے، اور ساروں کی زندگی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک پاکیزہ طریقے پر آ جائے۔ یہ وہ مبارک زندگی ہے جو آج 4 صدے میں نہیں ہے، ساری دنیا میں نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے 125,000 صحابہ کو جمع کر کے مینا کی وادی میں ہمیں وہ نسخہ دے دیا، کہ یہ نسخہ استعمال جب بھی کرو گے تو امت کو شفا ہو جائے گی۔ جیسے بھائی پیناڈال کھا لو، سر کا درد دور، میرے نبی کا طریقہ اپنا لو، نفرتیں دور، عداوتیں دور، سود ختم، جھوٹ ختم، زنا ختم، چوری ختم، ظلم ختم، دھوکہ ختم، فریب ختم، فراڈ ختم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی کو اپنی زندگی بنا لو تو امن ہی امن ہوگا، چین ہی چین ہوگا، سکھ ہی سکھ ہوگا، حفاظت ہی حفاظت ہوگی۔ حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی زندگی کو چھوڑ کر نہ دنیا بنے گی نہ آخرت بنے گی۔ وہ یہ مبارک ذمہ داری اس امت کے عورتوں کو بھی دے کر گئے، مردوں کو بھی دے کر گئے۔ ایک تھوڑا سا کام شروع ہوا، آج اس تبلیغ کے کام کو 80 سال ہو چکے ہیں۔ 1926 میں ایک آدمی نے آواز اٹھائی، لوگوں نے کہا پاگل ہو گیا ہے، پاگل ہو گیا ہے، دیوانہ ہو گیا ہے۔ وہ دیوانہ تو ہوا تھا، اسے امت کے غم نے دیوانہ کیا تھا۔ وہ بے قرار ہو کے پھرا، 6 بر اعظم کے مسلمان حرکت میں آ گئے۔ وہ جبوتی کا جنگل وہاں اجتماع ہو رہا ہے، کالے سورے افریقہ والے، نہ جانے محمد الیاس کون ہے، نہ جانے محمد یوسف کون ہے، نہ جانے رائمڈ کیا ہے،
نہ جانے نظام الدین کیا ہے، پر چار مہینے کے لیے بستر اٹھا کے وہ بھی جا رہے، چلے کے لیے وہ بھی جا رہے، ان کی زبان اتنی مشکل اتنی اوکھی، نہ پتا چلے نہ سمجھ میں آئے یہ کیا کام ہے جس نے افریقہ کے جنگل میں بھی دین کے دائی کھڑے کر دیے۔ بہت بڑا حادثہ ہوا تبلیغی تاریخ کا بھی اور اس ملک کا بھی، 130 آدمی کٹھے شہید ہو گئے، سمندر کے ذریعے سے سفر تھا، پوری ہمارے ساتھیوں کی کشتی الٹ گئی، 300 آدمی سوار تھے، 100 سے اوپر ایک دم چلے گئے، کئیوں کے ابھی تک لاشیں نہیں ملی تھیں۔ بجائے اس کے کہ شور ہوتا اور اس پر ہنگامہ ہوتا، سب کے ایمان اور بڑھ گئے، ان کے ماں باپ آ گئے، ہم اپنے بچوں کی جگہ نکلیں گے اللہ کے راستے میں، ان کے بھائی آ گئے، ہم اپنے بھائی کی جگہ نکلیں گے اللہ کے راستے میں، کسی کی آنکھ میں آنسو نہیں تھا، ہم خوش ہیں ہمارے بچوں کو اللہ نے قبول کر لیا، انہیں جنت میں پہنچا دیا۔ ایک عرب نوجوان اس میں تھا، وہ بچ گیا، کشتی میں بچ گیا، تو میرے سامنے بیٹھا رو رہا تھا کہ ساتھی تو جنت میں چلے گئے اور میں واپس آ گیا، کاش میں بھی چلا جاتا۔ اس نے اپنا کرتا اتار کے سنبھال کے کہنے لگا، میں نے اب وہ کرتا جس میں میں پانی میں گرا تھا میں نے سنبھال کے رکھ لیا ہے، میں نے اپنی بیوی سے کہا ہے جب میں مروں تو یہ کرتا میرے ساتھ دفن کرنا، یہ میرے لیے ایک سند ہے کہ میں اللہ کی راہ میں چند غوطے کھا چکا ہوں، وہ کرتا میرے ساتھ میری قبر میں جائے گا۔ یہ افریقہ کے جنگل میں جا کر، افریقہ کے پہاڑوں میں جا کر دین کی زندگی کے نظام قائم ہو جانا، یہ پچھلے 1000 سال میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے۔ پچھلے 1000 سال میں ایسا کوئی کام نہیں ہوا، میں تمہیں پورے یقین سے بتا رہا ہوں، پچھلے پہلے 400 سال کی تو کوئی مثال نہیں، نہ اس کو کوئی جا سکتا ہے، نہ پہنچ سکتا ہے، نہ وہ زمانہ واپس آ سکتا ہے، لیکن بتا رہا ہوں، پچھلے 1000 سال میں ایسا کوئی کام نہیں ہوا جس نے 6 براعظم کے انسانوں کو ہدایت کا راستہ دکھا دیا ہو۔ 6 براعظم کے کالے گورے عرب عجم پڑھے لکھے ان پڑھ، ابھی میں آ رہا تھا تو ایک گونگا مجھے ریمنڈ میں ملا، یوں اشارہ کر کے کہنے لگا، ایک انگلی کا اشارہ کیا 1 سال، اور اس طرح انگلی سے چل کے اشارہ کیا کہ میں 1 سال پیدل جماعت میں جا رہا ہوں، 1 سال پیدل جا رہا ہوں۔ گونگے اللہ کے دین کے دائی بن گئے، ویران مسجدیں آباد ہو گئیں، کالجوں سے لڑکے نکل کر مدرسوں میں پہنچ گئے، یہاں سے بچے جاتے ہیں امریکہ پڑھنے، میرے پاس امریکہ کا کینسر کا ماہر اسپیشلسٹ اپنے بچے کو لے کر میرے گاؤں آیا، میرے گاؤں، میرا تو چھوٹا سا گاؤں ہے ضلع خانے وال میں، وہ امریکہ سے 2 بھائی، ایک انجینئر ایک ڈاکٹر، وہاں سب سے زیادہ کمائی کرنے والا ڈاکٹر، انجینئر، وکیل، ان تینوں کی بڑی کمائی، ایک بھائی انجینئر ایک ڈاکٹر، دونوں اپنے بچوں کو لے کر میرے گاؤں پہنچے کہ ہمارے بچوں کو آپ یہاں مدرسے میں داخل کریں، ہم ان کو یہاں پڑھانا چاہتے ہیں۔ میں نے جب مدرسے میں پڑھنے کا ارادہ کیا تو میرا سارا خاندان مخالف کہ تم ملہ بنے گا، روٹی کہاں سے کھائے گا، روٹی کہاں سے کھائے گا، اور مولویوں نے گالی تھا، ایک ذلت تھا۔ میرے باپ نے مجھے گھر سے نکال دیا، نکل جاؤ یا ڈاکٹر بنو، اگر مولوی بننا ہے تو میرے گھر سے نکل جاؤ۔ یہ دور زیادہ لمبا نہیں ہے، صرف 35 سال پرانی بات بتا رہا ہوں، اور دوسرا زمانہ دیکھ لو۔ پھر میرا باپ مجھ سے راضی بھی ہوا، پھر مرتے ہوئے وصیت کی، میرا جنازہ میرا بیٹا پڑھائے گا، وہ ناراضی کی تھوڑی دیر کی تھی، پھر جب دیکھ لیا کہ یہ تو بدل گیا، یہ تو اور راستہ ہے، پھر خود بھی چیلا لگایا، پھر خود بھی تبلیغ میں لگے، پھر مرتے ہوئے جنازے کی وصیت بھی میرے بارے میں کی کہ میرا بیٹا جنازہ پڑے گا، میرا بیٹا مجھے قبر میں اتارے گا۔ یہ پورے ضلع خانے وال، پورے ملتان میں پہلا موقع تھا کسی ذمہ دار کا جنازہ اس کے بیٹے نے پڑھایا ہو، ورنہ ہمارے جنازے تو مولا آ کے پڑھاتے تھے، اور شریعت کا مسئلہ ہے کہ بیٹا جنازہ پڑھائے۔ اور جب میں نے اپنے باپ کا جنازہ پڑھایا تو مجھے اس دن پتا چلا کہ یہ حکم کیوں ہے کہ بیٹا جنازہ پڑھائے اور نہ پڑھائے، ہاں بیٹا کسی کو کہہ دے تو وہ بھی پڑھا دے، وہ کیوں؟ کہ جب میں نے دعا مانگنا شروع کی تو مجھے پہلی دفعہ پتا چلا کہ میں جنازے کی دعا پڑھ نہیں رہا ہوں، میں مانگ رہا ہوں، اور میں نے کسی کتاب میں نہیں پڑھا، لیکن مجھے اس دن پتا چلا کہ مانگنا اور چیز ہے، پڑھنا اور چیز ہے۔
مولوی صاحب جنازہ پڑھاتا ہے مانگتا نہیں ہے. اب بھی میں جنازے پڑھاتا ہوں, پہلے بھی پڑھائے تھے, میں نے باپ کا بھی جنازہ پڑھایا تھا. اللہم اغفر لحینا پر جب میں پہنچا تھا تو مجھے اسی وقت پتا چل گیا میں پڑھ نہیں رہا ہوں, میں مانگ رہا ہوں, مانگ رہا ہوں. اور مانگنے اور پڑھنے میں بڑا فرق ہے, اور دعائیں مانگنے پہ قبول ہوتی ہیں, دعائیں پڑھنے. یہ سارے تبلیغات ہیں, دعا پڑھ لو بھائی, کھانے کی دعا پڑھ لو, سواری کی دعا پڑھ لو. یہ لفظ ٹھیک ہے پر یہ دعا کے ساتھ یہ لفظ جڑتا نہیں ہے. دعا مانگ لو, دعائیں مانگنے کے لیے ہوتی ہیں, دعائیں پڑھنے کے لیے نہیں ہوتی. دعا مانگنے کی چیز ہے. جب آدمی کہتا ہے یا اللہ اور اس کا دل بھی ادھر ہو اور آنکھ بھی اشکبار ہو تو آسمان تک پردے اٹھ جاتے ہیں, دروازے کھل جاتے ہیں, عرش ہلنے لگتا ہے, اور میرا اللہ 70 دفعہ کہتا ہے لبیک لبیک یا عبدی, میرا بندہ میں حاضر میں حاضر میں حاضر. مانگ تو صحیح, تو کبھی مانگتا ہی نہیں ہے, خالی دعا پڑھ کے چلا جاتا ہے. مجھے اس دن پتا چلا مانگنا کیا ہے اور پڑھنا کیا ہے. میں نے اپنے باپ کے جنازے پر کھڑے ہو کر مانگا ہے, اس کے بعد آج تک نہیں مانگا, پڑھا ہے, مانگا نہیں ہے. ہاں, میں 1972 میں 4 صدے آیا تھا, رائمنڈ میں داخل ہونے کی اجازت لینی تھی, اجازت تو مجھے اجازت نہیں مل رہی تھی. بزرگوں نے کہا عبدالوہاب صاحب ہمارے امیر ہیں, ان سے پوچھو. وہ مردان میں تھے, مردان میں ملا, ان کا میرے ساتھ چلو. 4 صدے آیا, صبح ساری رات وہاں بارش, پھر ادھر راستے میں آ کے بارش ختم ہوئی, ادھر کوئی شہر میں مسجد تھی وہاں وہ قافلہ ٹھہرا تھا, مسجد کا اندر بھرا ہوا تھا باہر خالی تھا. عشاء تک میں یہاں رہا تھا, عشاء کے بعد مغرب کے بعد مولانا جمشید صاحب نے بیان فرمایا, مولانا حبیب الحق صاحب نے ترجمہ فرمایا, اور اس کے بعد مولانا جمشید صاحب اور میں ہم دونوں یہاں سے گاڑی پر پشاور, پشاور سے خیبر میل پہ چڑھ کے واپس رائمنڈ چلے گئے تھے. اور یہاں ایک جگہ ایسے کھڑے ہوئے تھے فٹ پاتھ پر, تو عبد الحق صاحب نے مولانا جمشید صاحب سے فرمایا اس کو داخلہ نہیں دینا. میں نے یہ سن لیا, انہوں نے سمجھا میں نے نہیں سنا, لیکن میرے کان میں پڑ گئی, فرمایا اس کو داخلہ نہیں دینا. میں بہت جلدی کر رہا تھا, جلدی ہاں کرو جلدی ہاں کرو, اور وجہ یہ تھی کہ میں پہلی دفعہ سرحد میں آیا تھا. تو ادھر رات کو سارے مجھے جوئیں کاٹتی رہیں, مردان میں وہ مسجد تھی گنبد والی, ساری رات جوئیں کاٹتی رہیں, اور ادھر بارش زبردست, باہر نکلا کیچڑ زبردست, اور پھر وہ نسوار کی بو, ادھر اس وقت زیادہ لوگ نسوار کھاتے تھے, اب تو تھوڑے کھاتے ہوں گے, تو ادھر نسوار کی بو اور ادھر وہ پسو ادھر وہ جوئیں. میں کہا میں کہاں پھنس گیا ہوں. میں نے کہا ہائی صاحب آپ ہاں کرو میں واپس جاتا ہوں, آپ مجھے داخلہ دو میں واپس جاتا ہوں. وہ بھائی تو کون ہے, میں نے تو تمہیں دیکھا ہی آج ہے. میں نے کہا وہ دیکھا نہیں دیکھا, بس آپ ہاں کرو میں واپس جاتا ہوں. وہ کہا بھائی 3 دن تو ہمارے ساتھ گزار. میں نے کہا میں 24 گھنٹے میں نہیں گزارنے, بس تو ہاں کرانی آپ سے. ان کا اچھا صبح تو ہونے دو. یہ رات کو وضو پر, مردان میں وضو پر یہ بات ہوئی, وضو کرتے ہوئے. پر رات میں نے جیسے کیسے گزاری, ساری رات نیند ہی کوئی نہ آئی, کبھی ادھر سے پسو کاٹے کبھی ادھر سے جوں کاٹے. ان کا یا اللہ رات تو گزروا دے. کہ تہجد بڑی لمبی پڑی اس رات, پہ نیند ہی کوئی نہیں آ رہی. 2 بجے ہی کھڑے ہو گئے. مجھے ایک ساتھی مل گیا میرے علاقے کا ذمہ دار, اس کو میں نے اپنے 3 چلے میں 3 چلے کے لیے وصول کر لیا تھا, وہ مجھے مل گیا تو مجھے کچھ آسرا ہو گیا. پھر وہ دونوں ہم ایک بس میں 4 صدا پہنچے. یہاں پھر میں پیچھے پڑ گیا کہ ہاں کرو ہاں کرو. تو انہوں نے کہا مولانا جمشید صاحب سے مجھے تو یہ لڑکا کوئی جلد باز نظر آتا ہے, اس کو داخلہ نہیں دینا, اس کو بس چلتا کر دو. تو عشاء کے بعد پھر ہم یہاں سے نکلے تھے, وہ بھی ایک دن تھا. پھر 1992 میں 4 صدا سے گزرا ہوں, بس اس کے بعد کبھی 4 صدا دیکھا ہی نہیں تھا. پنج پیر کا اجتماع تھا, وہاں سے ہم شانگلا پار کر کے میرا گئے, میرا سے واپس عصر کی نماز مردان پڑھی, مغرب میں نماز جا کے پڑھی وہ ادھر میں وہ چشمے والی مسجد مرکز میں. تو 4 صدا میں سے گزر کے نکلے. اس کے بعد میں میری پہلی تشکیل ہوئی ہے, میرے سامنے وہ منظر بھی ہے جب سارے رائمنڈ کے بزرگ موجود تھے اور مسجد بھری ہوئی نہیں تھی, اور میرے سامنے یہ منظر بھی ہے ایک جماعت آئی ہے اور 4 صدے والے پریشان ہیں, بٹھائیں کہاں, عورتوں کے لیے گھر نہیں مل رہا. ہم ایک جگہ گھر دیکھنے گیا,
ان سب کا اتنا جذبہ تھا کہ جماعت ضرور آئے، لیکن ان بھائیوں کو اندازہ نہیں ہے کہ ہوتا کیا ہے۔ اب یہ تو اللہ نے محبت ڈال دی ہے، ہمارے تو پنجاب میں یہ سمجھ میں نہ آئے تو نہیں بیٹھتے، لیکن ادھر ایسی محبت ہے۔ یہ جو مجمع تھا نا خواتین کا، آدھا مجمع پشتو، صرف پشتو جانتا ہے، اردو نہیں جانتا، وہ بھی ایسے بیٹھ کے سن رہی ہوتی ہیں جیسے پورا بیان سمجھ میں آ رہا ہو۔ ہمارے ایسا نہیں ہوتا، سمجھ میں نہیں آئے گا تو عورتیں باتیں کرنا شروع کر دیتی۔ ہمارے پنجاب میں ہی ہوتا ہے، عرب بیان کرتے نا، جب عرب بیان کرتا ہے تو عورتیں باتیں شروع کر دیتی ہیں، جب ترجمہ شروع ہوتا ہے اردو میں تو پھر عورتیں چپ کر جاتی ہیں، پھر جب عربی میں بیان شروع ہوتا ہے تو عورتیں آپس میں خسر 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 باتیں شروع کر دیتی، تو سارا بیان کا ستیہ ناش کر دیتی۔ لیکن یہاں یہ حال ہے کہ آنے والی مستورات آدھی ایسی ہوتی ہیں جن کو اردو کچھ سمجھ میں نہیں آتی، جیسے ہمیں تھوڑی تھوڑی دغا دغا آتی ہے پشتو کی، ایسے ان کو تھوڑی تھوڑی اردو آتی ہوگی، ہمیں بھی دغا دغا سے آگے نہیں پتا چلتا، مالگا اور ڈوڈا ہیں جی، اوبو اور سنگے آل، ایک تڑا ماشا بھی یاد کیا ہوا ہے، ایک پخیر راگلے بھی یاد کیا ہوا ہے، باقی کچھ پتہ نہیں ہے کیا کہتے ہو، تو پوئی نہ پوئی بھی یاد کیا ہوا ہے، پوئی کے نہ پوئی، ہاں تم تو پوئی کر رہے ہو نا، ہاں یہ بھی مولانا الیاس صاحب فرمایا کرتے تھے کہ تبلیغ کی وجہ سے اردو زبان مفت میں پھیل جائے گی۔ آج سے 30 سال پہلے اتنے مجمع کو اردو میں کون، یہاں ترجمہ ہوا تھا چار صدے میں، 1972 میں مولانا جمشید صاحب نے بیان فرمایا، مولانا حبیب الحق صاحب نے ترجمہ فرمایا، تو اردو کا بیان کا پشتو میں ترجمہ مردان میں۔ میں جب پہنچا تھا عبد الوہاب صاحب بیان فرما رہے تھے اور مولانا حبیب الحق صاحب ترجمہ فرما رہے تھے، اب یہ وہی چار صدہ وہی مردان اس مجمع کو، مجھے تو نظر بھی نہیں آ رہے کتنے آئے بیٹھے ہیں، یہ کوئی 20-25 ہزار سے تو زیادہ بیٹھا ہوا مجمع ہے، اور یہ سارے ہی سن رہے ہیں، سارے ہی سمجھ رہے ہیں، کوئی ہوگا بوڑھا جس کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہوگا۔ تو یہاں کی محبت اللہ نے عجیب بنا دی ہے کہ عورتیں بیٹھی اس طرح جس سے سارا ہی بیان سمجھ میں آ رہا ہو، جس سے پورا سمجھ میں، ایک لفظ سمجھ میں نہیں آ رہا پھر بھی بیٹھی۔ ہمارے پنجاب کی عورت کو سمجھ میں نہیں آئے گا، وہ چپ رہ ہی نہیں سکتی، وہ سارا مجمع خراب کر دے۔ تو بھائی یہاں عقیدت ہے، محبت ہے، اب چار صدا والے پریشان ہو رہے ہیں کس گھر میں بٹھائیں۔ وہ ہمارے ساتھی گئے دیکھنے، وہ گھر اتنے چھوٹے ہیں کہ اس میں جماعت کی عورتوں کی آمد بھی مشکل اور مجمع کی آمد بھی مشکل۔ یہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں میں بھی محبت ڈال دی، مردوں میں بھی محبت ڈال دی، اور مجمع کا رخ پھیر دیا۔ یہ اللہ جل جلالہ میں قدرت سے دکھا رہا ہے کہ ایسا لگتا ہے جیسے صبح ہونے والی ہو۔ میں دیکھ رہا ہوں اکثر نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، اس سے زیادہ اور فحاشی کوئی کیا پھیلائے گا کہ عورت کو ننگا سکرین پہ کر دیا، ننگے زنا سکرین پہ دکھائے جانے لگے، اس کو چھوڑ کر یہ مجمع اللہ کی بات سن رہا ہے۔ یہ کھڑے ہوئے ہیں، بیٹھے بھی تھک رہے، کھڑے بھی تھک رہے، نہ ہم نے کوئی بس بھیجی، ایک وزیر آتا ہے بسیں پکڑی جاتی ہیں، پولیس والے پریشان، بسیں پکڑو، ویگنیں پکڑو، لاریاں پکڑو، ناظم پریشان، ایم پی اے پریشان، اور وہاں کا ڈی سی او پریشان، ایس ایچ او پریشان، بسیں پکڑو، بندے لاؤ، روٹیاں بھی کھلاؤ۔ ادھر نہ کسی کو پکڑا نہ بلایا، اور رات مرکز میں یہ حال تھا، اگر لوگ مجھے نہ نکالتے تو پٹھان تو میرے کپڑے ہی پھاڑتے تھے۔ میں نے کہا بھائی ایسا محبت بھی ٹھیک نہیں کہ اگلے کا بیڑا غرق ہو جائے۔ میں رائمنڈ میں کھڑا تھا 1985 میں، میں رائمنڈ میں تشکیل میں ہوتا تھا، بیرون ملک کی تشکیل، تو ایک پٹھان آیا ابو ظبی سے، تو میں نے اس کے کوائف لی، نام آپ کا کیا نام ہے، کہاں سے آئے ہیں، کتنا وقت ہے، تو جب میں نے، اس کا قد بھی لمبا سارا بڑا مضبوط اصل پٹھان، مجھ سے کہنے لگا تمہارا کیا نام ہے، ویسے اس نے پوچھا تمہارا کیا نام ہے، میں نے کہا میرا نام طارق جمیل ہے، اور وہ کیسٹ والا، کیسٹ والا، میں نے کہا کیسٹ والا، اس نے جب مجھے پکڑ کے دبایا ہے نا، میں نے کہا خان صاحب میری ہڈی گئی، پسلی گئی، اور چھوڑو اللہ کے واسطے، ہم تو نہیں چھوڑے گا، مار دیا پٹھان نے مجھے۔ تو ایسی محبت بھی بڑی خطرناک ہے، لیکن میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں
کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہوا چلائی اور لوگ گانے کی محفلیں چھوڑ کر، ننگے ناچ چھوڑ کر، موسیقی کی محفلیں چھوڑ کر اللہ کی بات سننے کے لیے آ رہے ہیں۔ یہ وہ پیغام حق ہے، یہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک محنت ہے۔ یہ کسی بزرگ کا کام ہوتا، مریدوں میں رہتا، یہ کسی تحریک کا کام ہوتا، کارکنوں میں رہتا، نہ یہ کوئی تحریک ہے، نہ یہ کسی بزرگ کے مریدوں کا کام ہے، یہ ختم نبوت کا کام ہے جس نے 6 بر اعظم کے انسانوں کو گھما دیا، مردوں کو بھی عورتوں کو بھی، ان پڑھ عورتیں دین کی دائی بن گئی۔ میں 1991 میں اردن گیا پہلی دفعہ، وہاں میں نے برقع دیکھا۔ برقع مجھے عرب کہنے لگے، یہ جو تم برقع دیکھ رہے ہو نا، یہ برقع پاکستان کی مستورات کی جماعت کی تو پھیلایا ہے، پورے اردن میں ایک عورت برقعے والی نہیں تھی۔ پتلونے، سکرٹ، اور جو نیک عورتیں ہوتی تھیں اچھے خاندان کی، وہ صرف سر چھپاتی تھیں، چہرہ کھلا ہوتا تھا۔ یہ برقع بنو کی پٹھان عورتوں کی جماعت، پٹھان مستورات، جو اردو بھی پوری طرح نہیں سمجھتی وہ عربی کیا سمجھیں گی؟ بنو کی مستورات جماعت اردن گئی، اب عورتیں اندر آ رہی ہیں پتلون میں، عورتیں اندر آ رہی ہیں کھلے ہوئے بال، عورتیں اندر آ رہی ہیں سکرٹ میں، جین میں، یہ کیا کرتی تھیں؟ آپ کے یہاں تو بڑی بڑی چادریں ماشاءاللہ ہوتی ہیں، پٹھان کی چادر، اس کا بستر بھی ہے، اس کا کرتا بھی ہے، اس کا بیت الخلاء بھی ہے، اور اس کا پتہ نہیں سرانہ بھی ہے، اور اس کا خیمہ بھی ہے، اور اس کا مسلح بھی ہے، اور اس پتہ نہیں کیا کچھ ہے، ایک چادر میں سارا جہان چھپایا ہوا ہے۔ تو یہاں کی خواتین کی چادر بڑی ہوتی ہے ماشاءاللہ، تو وہ جب وہ لڑکیاں آتی ہیں عورتیں، تو اپنی چادریں ان پر ڈال دیتی، کچھ نہیں کہتی، اپنی چادر ان پر ڈال کے ان کے آگے بیٹھ کے رونا شروع کر دیتی، اور ایک لفظ انہوں نے یاد کر لیا، بنات الصحابہ، انتن بنات الصحابہ، تم تو صحابہ کی بیٹیاں ہو، اور یہ کہہ کے رونا شروع کر دیتی، تم تو صحابہ کی بیٹیاں ہو، اور آنسو ان کی ہائے ہائے، بڑے بڑے علماء کے واس ان کو برقعے میں نہ لا سکے، بنوں کی ان پڑھ عورتوں کے آنسو نے ان کو برقعے پہنا دیے۔ یہ ختم نبوت کا کام ہے تبلیغ، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک سے نکلا ہوا نور ہے، جس نے ان پڑھ کو، وہ پہاڑی کو، گلگت کے پہاڑوں میں ہو، چترال کے پہاڑوں میں ہو، یا پشاور کی یونیورسٹی میں ہو، یا کراچی یونیورسٹی میں ہو، یا وہ سندھ کے تھر پار کر، یا پنجاب کا چولستان، اور یا لئیے کا ریگستان، ان پڑھ سے ان پڑھ، پڑھے سے پڑھا لکھا مرد عورت، جب اللہ کی راہ میں نکلتے ہیں، سب کو ایک ہی جیسا فائدہ ہوتا ہے، اور سارے دین کے دائی بن جاتے ہیں۔ ناممکن کو اللہ تعالیٰ ممکن کر کے دکھا رہا ہے۔ ساری دنیا میں تحریکیں پڑھے لکھوں نے چلائیں، یہ تبلیغ واحد کام ہے جو ان پڑھ بھی چلا رہے، پڑھے لکھے بھی چلا رہے، اور عرب بھی آ رہے، اور عربوں کے ساتھ ہوتا کیا ہے پھر بھی آ رہے۔ ہم ایک جماعت میں تھے، میں گشت میں تھا، ایک ترجمان پکا ہوتا ہے، ایک کچا ہوتا ہے تاکہ کچے کی مشق ہو۔ وہ میں گشت میں تھا، دوسرے ترجمان سے عرب نے کہا، یار تم روز گوشت پکاتے ہو، آج سبزی پکاؤ، تو آج آلو پکا لو۔ آلو، آلو کو عربی میں کہتے ہیں بتاتا۔ تو وہ جو ترجمان تھا وہ کہنے لگا، امیر صاحب، اور عربی میں بطخ کو کہتے ہیں بت، عربی میں بطخ کو بت اور آلو بتاتا، نیڑے نیڑے ہی ہے، فرق تھوڑا ہے۔ تو ترجمان کہنے لگا امیر صاحب سے، امیر صاحب یہ شیخ کہہ رہے ہیں آج بطخ کا گوشت پکاؤ۔ ہاں جی، امیر صاحب بیچارہ پریشان ہو گیا، بطخ کا گوشت کہاں سے ملے گا؟ کوئٹہ میں جماعت، وہ کوئٹہ والے بطخ کہاں جانے؟ اس بیچارے نے تھیلا اٹھایا، پھر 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 سوری منڈی پھر کے آ گیا، بطخ کا گوشت ہی نہیں ملا۔ تو میں بھی کہیں لمبے گشت میں گیا تھا، تو میں اور امیر صاحب کٹھے داخل ہوئے، کوئی 2.5-3 گھنٹے کے بعد، تو مجھ سے کہنے لگے، جی یہ جو شیخ صاحب ہیں نا، ان سے معذرت کریں، میں تو سورا بازار پھر لیا، مجھے تو بطخ کوئی نہیں ملی۔ میں نے کہا امیر صاحب یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، کبھی عربوں نے بطخ کھائی؟
آپ کہتے اونٹ تو پھر میں کہتا ٹھیک ہے، کہہ رہا بھی تم اونٹ پکاؤ، اونٹ کھاتے رہتے. قطر کے بادشاہ نے ہماری دعوت کی، پورا اونٹ ہی ڈال دیا اس میں، تھالے میں تھالی میں پورا اونٹ ایسے بیٹھا ہوا تھا، کچا نہیں پکا. اس کو تو دیکھ کے ڈر لگ رہا تھا، وہ مزے سے کھا رہے تھے. تو میں نے کہا یہ کہتا اونٹ تو پھر تو بات تھی، یہ بطخ تو عرب میں ہوتی کوئی نہیں. تو کہنا کہ یہ شیخ صاحب کہہ رہے تھے کہ بطخ پکاؤ. میں نے کہا یہ کیا کہا تھا شیخ سے؟ میں نے کہا آپ نے کیا کہا تھا؟ کہنے کہ میں نے کہا تھا بتاتا پکاؤ، روز گوشت پکاتے ہو، سبزی پکاؤ، تو آج آلو بنا لو بتاتا. میں نے کہا امیر صاحب یہ تو کچھ اور کہہ رہا ہے، یہ تو کہہ رہا آلو پکاؤ. کہا یہ ترجمان سے پوچھو. میں نے ترجمان سے پوچھا، میں نے کہا ہاں بھائی. کہا جی وہ مجھے سمجھ میں آیا بات، تو میں نے کہا بطخ پکاؤ. یہ عربوں کے ساتھ ہو رہا ہے، پھر بھی وہ بستر اٹھا کے آ رہے ہیں، ان کی مستورات آ رہی ہیں، ان کے مرد آ رہے ہیں، امریکہ سے جوان اٹھ کے آ رہے ہیں، افریقہ سے اٹھ کے آ رہے ہیں. ہم گئے کویت، ہمارا جہاز واپسی کے لیے لگ گیا، اور ایک دم بیٹھے بیٹھے ہمیں پونا گھنٹہ ہو گیا. کیا ہو گیا، کیوں نہیں اڑ رہا؟ کہا جی کینیڈا سے فلائٹ آ رہی ہے، وہ لیٹ ہو گئی، اس میں سے سواری ہیں پاکستان کی، اس لیے جہاز لیٹ ہو رہا ہے. پونا گھنٹہ جہاز میں بیٹھے بیٹھے گھنٹہ گزر گیا. گھنٹے کے بعد ایک دو تین چار پانچ 22 نوجوان، داڑیاں ٹوپیاں، اور سارے 18 سے 25 سال کے درمیان. میں نے دیکھتے کہا، میں نے کہا یہ ضرور رائمنڈ جا رہے ہیں. تو میں نے بھائی صاحب سے ہمارے ساتھ، میں نے کہا پتا کرو یہ کون ہے، کہاں سے ہیں، کہاں جا رہے ہیں. تو وہ تعارف ہوا، تو ٹورانٹو کینیڈا کا سب سے بڑا شہر ہے، وہاں کی یونیورسٹی کے بچے گرمیوں کی چھٹیاں ہوئیں چلا لگانے رائمنڈ آ رہے ہیں. تو میرے بھائیو، اس وقت ساری دنیا کے لیے پیغام حق پہنچانے کا میدان بن چکا ہے، کہ ساری دنیا تھک چکی ہے. انہوں نے ہر عیش کا نقشہ بنایا پر تھک گئے، انہیں کچھ نہ مل پایا. ہماری ایک جماعت جا رہی تھی فرانس، تو ایک فرانسیسی پاس آ کے بیٹھا، تھوڑی دیر کے بعد وہ باتیں کرنے لگا، پھر بات سمجھ میں نہیں آئی تو اس نے فرانک نکال کے دینے لگا، وہ بھی سمجھ میں نہ آیا بھائی وہ فرانسیسی بول رہی ہے انگریزی میں. جب اسٹیشن پر اترے تو ایک انگریزی بولنے والے کو ساتھ لے کر آیا، کہنے لگا، اس سے کچھ بات کی، اس نے آگے بات کی، کہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بڑے ظالم لوگ ہیں، انہوں نے میرے اوپر رحم نہیں کیا. تو ہمارے ساتھی نے پوچھا کیا ہوا، کہنے لگا یہ کہہ رہا ہے کہ میں جب ان لوگوں کے پاس آ کر بیٹھا ہوں تو مجھے بیٹھتے ہی اتنا سکون محسوس ہوا کہ میں نے زندگی میں کبھی ایسا چین نہیں محسوس کیا. میں سارے راستے ان سے مانگتا آیا، جو تم نے پیا ہے مجھے بھی پلا دو، جو تم نے پیا ہے مجھے بھی پلا دو. پھر انہوں نے مجھے نہیں دیا تو میں نے ان کو پیسے دیے کہ پیسے لے لو اور مجھے پلا دو، کہ مجھے بھی وہ سکون مل جائے جو تمہارے پاس ہے. تو نہ انہوں نے مجھے پلایا نہ پیسے لیے. تو ہمارے ساتھی نے کہا ہم نے تو کلمے کا سبق پیا ہوا ہے اور تو کچھ بھی نہیں، یہ تو لا الہ الا اللہ میں سارا کچھ چھپا ہوا ہے، یہ شراب میں وہ نہیں ہے، عورت سے وہ نہیں مل سکتا، گھنگرو کی چھن چھن میں وہ نہ پاؤ گے، وادیوں میں دامن میں وہ نہ پاؤ گے. بلندیوں میں اڑو، پہاڑوں کی چوٹیاں سر کرو، موسیقی کی محفلیں سجاؤ، شراب میں غرق ہو جاؤ، زنا میں ڈوب جاؤ، حکومت کے جھنڈے لہراؤ، مجھے میرے رب کی قسم دل کی دنیا کبھی آباد نہ ہوگی جب تک اسے اللہ اس کے رسول کے تعلق سے آباد نہ کرو گے. امریکہ میں چار لڑکیاں، دو لڑکے آئے کلمہ پڑھا، ایک لڑکے کا نام ابراہیم، اسے ڈاکٹر اختر نے کلمہ پڑھایا. اس نے کلمہ پڑھتے ہی ہائے کیا اور دل پہ ہاتھ رکھا. تو ڈاکٹر اختر نے پوچھا کیا ہوا، کہنے لگا جب سے ہوش سنبھالا یہ جگہ خالی تھی، جو تو نے کلمہ پڑھایا یہ جگہ بھر گئی، میری خوشی سے ہائے نکل گئی ہے. ساری دنیا نہیں جانتی جنت کا راستہ کیا ہے، آپ کو پتا ہے ہم بتاتے نہیں ہیں. ساری دنیا نہیں جانتی اللہ سے مانگنے کا طریقہ کیا ہے، ہم جانتے ہیں ہم بتا نہیں رہے. سجدے میں سر رکھو اللہ کو پالو گے.
سجدے میں سر رکھو اللہ کو پالو گے، نماز کے سوا گہرا تعلق کسی کو نہ مل سکا۔ جس گھر سے نماز نکلی وہ گھر برباد ہو گیا، جو ماتھا زمین پہ نہ ٹکا وہ ماتھا منحوس ہو گیا۔ یاد رکھو میرے بھائیو، عورت کا حسن کیا ہے؟ اس کے ماتھے پہ جھومر نظر آئے۔ قیامت کے دن تمہارا حسن کیا ہوگا؟ یہ جو ماتھے میں سجدے کا نشان ہے یہ ایسے چمکے گا کہ سورج بھی اس کے آگے نظر نہ آئے گا۔ سرحد میں نماز پڑھی جاتی ہے، بہت سے لوگ پڑھتے ہیں پر نماز کو بے دردی سے پڑھتے ہیں، ذبح کر دیتے ہیں۔ کیا مرد کیا عورتیں، تیز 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 ایسے نہ پڑھو، تھم تھم کے پڑھو، رک رک کے پڑھو، ٹھہر ٹھہر کے پڑھو، روک روک کے نہیں پڑھنا آتا۔ او تو ظاہری رو کر شکل تو بنا کے پڑھو، پھر سجدوں میں سر رکھو۔ جب آدمی سجدے میں سر رکھتا ہے تو میرے نبی کا فرمان ہے اللہ کے قدموں میں سر ہوتا ہے، ان الساجد یسجد فی قدمی الرحمن، سجدہ کرنے والا اللہ کے قدموں میں سر رکھ کے سجدہ کرتا ہے۔ اب مانگ ملے گا، سل تو تھا، اللہ کا نبی ہمیں یتیم چھوڑ کے نہیں گیا، جاتے جاتے ہمیں نماز دے کر گیا ہے۔ جس امت کو نماز مل گئی انہیں مایوس ہونا ان کے لیے حرام ہے، جس امت کو دعا مل گئی ان کے لیے مایوسی حرام ہے۔ اٹھ مسلح پہ چڑھ، مانگ اللہ سے دے گا۔ مہدی کے زمانے میں قحط آ گیا، اس نے سارے خزانے کھول دیے، قحط دور نہ ہوا۔ مہدی سخی بادشاہ تھا، رات کو لیٹا ہوا تھا، اس کا نوکر دبا رہا تھا، کہنے لگا نوکر سے کوئی کہانی سناؤ، مجھے رعایا کے غم نے پریشان کر دیا۔ وہ کہنے لگا بادشاہ سلامت، ایک لومڑی جا رہی تھی سفر پر، تو وہ اپنا بچہ شیر کو دے کر گئی امانت، شیر نے کندھے پہ بٹھا لیا، لومڑی چلی گئی۔ ایک دن عقاب کی نظر پڑی، اس نے اوپر سے جھپٹا مار کے بچہ اٹھا لیا۔ جب لومڑی واپس آئی انہوں نے کہا بادشاہ سلامت میرا بچہ، کہ وہ تو عقاب لے گیا، کہ میں نے تو آپ کے پاس امانت رکھا تھا۔ تو شیر نے کہا لومڑی اگر وہ جنگل کی مصیبت ہوتی تو میں مقابلہ کرتا، وہ آسمان کی مصیبت تھی میں کیسے مقابلہ کرتا۔ تو وہ نوکر کہنے لگا بادشاہ سلامت امیر المومنین، اگر یہ قحط زمین کی مصیبت ہے تو مقابلہ کر، یہ تو آسمان والے کی مصیبت ہے، اس کو راضی کر لے۔ وہ راضی کر لے کام بن جائے گا۔ وہ اسی وقت اٹھا، وضو کیا، مسلح بچھایا اور سجدے میں سر رکھ کے رونا شروع کیا۔ جوں رویا جوں رویا جوں رویا، ادھر اس کا مسلح آنسوں سے تر ہوا، ادھر اللہ نے بادلوں کو بھیج کے بارش کا دروازے کھول دی۔ جس قوم کے پاس نماز ہو اسے حکومت کو شکل، حکومت سے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں، اس سے فضول جملہ کوئی نہیں بولا جا رہا، یہ حکومت والے تو فقیر ہیں، ان کے پاس ہے کیا؟ ہمیں نماز ملی ہوئی ہے، حکومت سے مطالبے چھوڑ دو، یہ تو ویسے ہی فقیر لوگ ہیں نا، حکمران تو فقیر لوگ ہیں۔ اللہ غنی ہے، غنی، اللہ کے آگے سر جھکا کے کوئی یا اللہ تو کر دے، یا اللہ تو کر دے، تو کرے گا تو ہو جائے گا۔ مامون کے پاس کے خادم کا بدو آئے، خادم سے کہنے لگا مجھے بادشاہ سے کام ہے ملا دو۔ انہوں نے کہا بھائی نہیں ملا سکتا، بڑی منت کی، بڑی منت کی، وہ مانا ہی نہیں۔ کہا اچھا تو میں تمہیں 300 دینار دے دوں گا، درہم دے دوں گا، مجھے ملا دو۔ وہ رشوت پہ آمادہ ہو گیا، کہا ٹھیک ہے ملا دیتا ہوں۔ تو وہ جب ملانے کے لیے لایا نا مامون کے پاس، تو آگے مامون نفل سے فارغ ہو کر دعا مانگ رہا تھا، دعا مانگ رہا تھا، تو بدو کہنے لگا ہیں یہ تو خود فقیر ہے، میں اس کے پاس کہاں آ گیا، اور انہی قدموں پہ واپس ہو گیا۔ جب واپس ہوا تو مامون نے کہا تم لائے نہیں، کہا جو آیا تو تھا آپ کو دیکھ کے چلے گا، کہ بلا کے لاؤ۔ بلا کے لایا تو کہنے لگا تو واپس کیوں چلا گیا؟ کہا جی میں نے دیکھا آپ تو خود فقیر ہیں، پھر میں آپ سے کیا مانگوں، اسی سے نہ مانگوں جس سے آپ بھی مانگ رہے ہو۔ تو مامون کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگا تم نے مجھے صحیح پہچانا، میں بھی ایسا ہی فقیر ہوں جیسا تو فقیر ہے، پر مجھے میرے اللہ نے حکم دیا ہے کہ میں تیری ضرورت پوری کروں، تو مانگ کیا مانگتا ہے، جو تو کہے گا وہ میں پورا کروں گا۔ تو جس قوم کو نماز ملی ہو اس قوم کو تو مایوس ہونے کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے، جس قوم کو دعا ملی ہو، دعا کی طاقت ملی ہو، انہیں مایوس ہونے کی ضرورت کوئی نہیں۔ ہاں بھائیو، کرنے والے بنو، کرنے والے بنو۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک پاک زندگی دے کر گئے ہیں،
وہ ختم ہو چکی ہے، تبلیغ اس کو زندہ کرنے کی محنت ہے۔ چھ بر اعظم میں آواز پہنچی، چھ بر اعظم کے انسانوں کو ہدایت کا نظام ملا، اٹھ اٹھ کے اڑ اڑ کے لوگ چلے آ رہے ہیں اور اللہ کی راہوں میں نکل کر۔ ایک آدمی آیا کرتا تھا، سراج سے میں رائمنڈ میں پڑا کرتا تھا، وہ پاؤں سے بھی معذور تھا، ہاتھوں سے بھی، وہ ہاتھ پاؤں دونوں پہ چل جیسے جانور چلتا ہے ایسے چلتا تھا۔ سارے لوگ کہتے تمہیں اٹھا کے لے جائیں، کہتا نہیں نہیں میرا اجر خراب ہوگا۔ وہ پاؤں ہاتھ پہ چلتا ہوا مطب ہو جاتا تھا، اسی طرح چلتا ہوا وہ استنجا خانے جاتا تھا، اسی طرح چلتا وہ مسجد میں آتا تھا۔ میں زندگی بھر اس کو نہیں بھول سکتا، حالانکہ اس کو میرے خیال میں انتقال کر گیا ہوگا، مسلسل میرے طالب علمی کے زمانے میں رائے مڑاتا تھا۔ اگی سے ایک پٹھان آیا کرتا تھا، رائمنڈ پیدل آتا تھا، سالانہ 4 مہینے لگاتا تھا، پیسے نہیں ہوتے تھے، اگی سے پیدل چلتا تھا اور رائمنڈ آ کے 4 مہینے لگاتا تھا، پیدل آتا تھا پیدل واپس جاتا تھا۔ مولانا زہر شاہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ سے جانتے تھے، وہ ہمیں بتاتے تھے یہ پیدل آتا ہے پیدل جاتا ہے 4 مہینے کے لیے، اس ان پڑھ پٹھان کو کس نے اتنی بڑی قربانی پہ اٹھایا۔ میں رائمنڈ سے نکلا مغرب کی نماز کے بعد، لاہور جا رہا تھا، 4-5 کلومیٹر گزر گیا تو ایک آدمی بستر اٹھائے ہوئے جا رہا، بستر اٹھائے ہوئے، شیشے میں میری نظر پڑی، یہ کون جا رہا ہے؟ میں نے گاڑی روکی، پیچھے کی، کوئی 50-60 کی عمر کے درمیان کا ایک شخص۔ میں نے کہا آؤ بھائی بیٹھ جاؤ، بیٹھ گیا۔ کہاں جا رہے ہو؟ کہنے کا ہنگو جا رہا ہوں۔ کیسے جا رہے ہو؟ کہا ایسے ہی جا رہا ہوں۔ میں نے کہا پتا ہے ہنگو کدھر ہے؟ کہا میں ہنگو کا ہوں، مجھے نہیں پتا تو اور کس کو پتا ہے۔ تو ایسے ہی جاؤ گے؟ کہاں ایسے ہی جاؤں گا۔ لاہور پہنچ کر میں نے اس کو کرایہ دینے کی کوشش کی، وہ انکار کرنے، میں نہیں لیتا، ہاتھ جوڑے منت کی، پھر اس نے کرایہ لیا۔ اس نے کون سے مدرسے میں پڑھا ہے؟ ان پڑھوں کو بھی اتنی قربانی پہ اٹھا رہا ہے۔ ڈیرا غازی خان سے ایک مستورات کی جماعت آئی، ایک عورت ساتھ، سپاہی کی بیوی، ریٹائر سپاہی۔ ایک دن مولانا احسان صاحب کمرے میں بڑا رو رہے، میں نے پوچھا خیر تو کیا بات؟ کہا ایک کارگزاری سن کے آ رہا ہوں، ایک عورت آئی ہے 15 دن کے لیے خاوند کے ساتھ، وہ بتا رہی کہ میں گم شدہ بچی ہوں، مجھے نہیں پتا میرے ماں باپ کون ہیں، مجھے کسی نے پالا، پھر میری شادی کی ایک سپاہی کے ساتھ۔ سپاہی پہلے رشوت لیتا تھا تو گھر کا خرچہ ٹھیک چلتا تھا، اس نے تبلیغ میں چیلا لگایا تو اس نے رشوت چھوڑ دی، جو رشوت چھوڑی تو پھر تنخواہ میں کچے پیاز کے ساتھ روٹی کھاتے رہے، پیاز اور چٹنی کے ساتھ زندگی گزاری۔ پھر وہ ریٹائر ہو گیا، پھر انہوں نے کہا میں نے سال لگانا ہے، 4 مہینے لگائے، پھر سال کا، میں نے کہا تو جا، میں سارا دن مزدوری کرتی تھی، سارا دن، بیٹا کوئی نہیں، بیٹیاں تھیں 2-3، سارا دن ہم ماں بیٹیاں مزدوری کر کے اور خرچہ روٹی کا خرچہ بچا کے باقی پیسے خامد کو بھیج دیتی تھی کہ وہ سال پورا کرے۔ وہ سال لگا کے آ گیا اس طرح کہ میں صرف روٹی کا خرچہ رکھ کے، آٹا کے پیسے رکھ کے، باقی سارے پیسے خامد کو بھیجتی تھی۔ پھر اس مجھے پتا چلا کہ رائمنڈ والے عورتوں کا وقت بھی لیتے ہیں، تو میں نے اپنے خامد سے کہا مجھے بھی وقت لگواؤ، تو پھر میں نے 3-3 دن وہاں لگائے۔ پھر 15 دن کے لیے تیاری شروع کی تو میں نے مزدوری شروع کی، مزدوری کرتے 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 وہ تاریخ آ گئی جانے کی، تو جب پیسے اکٹھے کیے تو اتنے تھوڑے تھے کہ میں لے کے جاؤں تو بچوں کو نہیں ملتے، بچوں کو دے کے جاؤں تو میں نہیں لے جا سکتی۔ تو پھر ہم پریشان، اب کیا کریں، ہم غریب لوگ، ہمیں قرضہ کون دے؟ تو میری بیٹیوں نے کہا اماں تم پیسے لے کے چلی جاؤ، ہم مزدوری کر کے روزانہ کا روٹی کا خرچہ چلا لیں۔ اس نے آ کے 15 دن لگائے، جب واپس آئی تو بیٹھی رو رہی تھی، تو مولانا احسان صاحب کی اہلیہ محترمہ عورتوں کے حالات لیتی ہیں، انہوں نے دیکھا کہ وہ رو رہی ہے تو اس کے پاس بیٹھ کر لگے بہن کیوں رو رہی ہو؟ کہنے لگی آج خواب دیکھا ہے، تینوں بیٹیاں مجھے کہہ رہی اماں تیسرا دن ہے گھر میں فاقہ ہے، کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ اس ان پڑھ عورت کو اتنی بڑی قربانی پہ کس چیز نے اٹھایا؟ نہ یہ قرآن جانے، نہ حدیث جانے، نہ یہ علم کی منطق جانے، نہ لاجک جانے، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کام ہے۔ میرے بھائیو اس کو اپنا کام بنا لو، یہ عزتوں کا کام ہے،
یہ انقلاب ہے، انقلاب، انقلاب اپنے اصل معنی میں پہلی دفعہ استعمال ہو رہا ہے. بعض لفظ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اصل معنی میں ہٹ کر دوسری جگہ استعمال ہوتے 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 اپنا اصلی مطلب ختم کر دیتے ہیں. انقلاب بھی اسی میں سے ایک لفظ ہے. انقلاب کا مطلب ہے دل کا بدل جانا. اب مطلب لیا جاتا ہے حکومت بدل گئی، پیپل پارٹی چلی گئی، مسلم لیگ آ گئی، مسلم لیگ چلی گئی، فوج آ گئی، انقلاب آ گیا. انقلاب، یہ انقلاب کا معنی مجازی ہے. انقلاب قلب دل کو کہتا ہے، اس پر الف نون لگتا ہے، دل کا پلٹ جانا، دل کا پلٹ جانا. پہلی دفعہ یہ لفظ اس دعوت کی محنت سے اپنی صحیح جگہ استعمال ہو رہا ہے. دل پلٹا کھا رہے ہیں، دل پلٹا کھا رہے ہیں. دلوں کی زند، گانے والے، ناچنے والے توبہ کر گئے، اب سننے والے بھی توبہ کر لو. جنید جمشید جیسے توبہ کر گئے، ارے سننے والے بھی اب توبہ کر لو. آخری دفعہ جب اس کو جھٹکا لگائے، ہاں جب اس نے تین چیلے لگا لیے اور ٹیپسی والوں نے پیشکش کر دی کہ 2.5 کروڑ لے لو، 10 گانے گا کے دے دو. 2.5 کروڑ، 10 گانے، 10 گانے کا 2.5 کروڑ. کہنے لگا ایک دفعہ میرے جی میں آیا، چلو گا لیتا ہوں، پھر بعد میں توبہ کر لوں گا، 2.5 کروڑ تو مل جائے. جب ایمان بن جاتا ہے تو پھر ایسے دولت ریت نظر آتی، مٹی نظر آتی، اور کہ بس بس ختم ختم. ایک ہمارے میں، میرے سامنے سڑک کے ادھر ہماری زمین ہے، دوسرے کو اس کی، بڑا ذمہ دار، 36 ایکڑ کا باغ، اس کے اندر ایک اس نے عشرت قلعہ بنایا تھا جہاں ہر ہفتے عورتیں ناچتی تھیں، شراب چلتی تھی ہر ہفتے، ہر ہفتے میں، اور علاقے کے ذمہ دار اور وہ ایک بدماشی کا. تو سلام دعا کر کے میں نے اس کو 10 دن کے لیے ساتھ لے گیا، 10 دن ہمارے ساتھ لگا کے آیا. اللہ تعالیٰ نے اس کا ایسا رخ بدلا. ایک دن وہ بازار سے گزر رہا تھا، طوافوں کے بازار سے گزر رہا تھا گاڑی میں، تو وہ ناچنے والی اس کی گاڑی کے آگے آ کے کھڑی ہو گئی. کہنے لگی سردار صاحب آپ تو راستہ ہی بھول گئے، آپ تو راستہ ہی بھول گئے. وہ کہنے لگا اب جنت کی حوروں کا راستہ دیکھ لیا ہے، اب تمہارے راستے ہم بھول ہی گئے. پہلے ہمیں پتہ نہیں تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے، یہ تو ابھی پتہ چلا کہ اللہ نے آگے کیا سامان تیار کر کے رکھا ہے. ایمان کی آنکھ کھلتی ہے، نظام بدل جاتا ہے. پھر اللہ کے فضل و کرم سے انتہائی نیک زندگی گزار کے دنیا سے اٹھا. اس نے وصیت کی تھی میرا جنازہ موری طارق جمیل پڑھائے، پتہ نہیں میں کہیں سفر میں تھا، میں پہنچ نہ سکا، لیکن داڑھی کے ساتھ نمازیں پڑھتے ہوئے حج بھی کیا، داڑھی بھی رکھ لی، سارے عیب چھوڑ دیے. تو میرے بھائیو، اس دعوت کی پاک محنت کو اپنی محنت بناؤ، اپنے گھروں میں بھی اس کو زندہ کرو. ہم مسترات کی جماعت کرتے آئے ہیں کہ عورتیں مردوں سے 4 گنا زیادہ ہر حال میں رہتی ہیں. جو اللہ نے کہا ہے نا کہ 2 کرو 3 کرو 4 کرو، اس آیت، یہ آیت بتاتی ہے کہ ہر دور میں عورتیں مردوں سے 4 گنا زیادہ ہوں گی. کہیں کہیں ہو سکتا ہے اوپر نیچے ہو جائے، عام 4 گنا. عورت سب سے پہلا مدرسہ ہے، سب سے پہلی گود ہے، اور ماں ایسا مقدس رشتہ ہے کہ اللہ کے نبی نے بھی فرمایا تھا کاش میری ماں زندہ ہوتی میں اس کی خدمت کرتا، کاش میرے ماں باپ ہوتے میں ان کی خدمت کرتا، میری ماں ہوتی میں عشاء کی نماز کے لیے مصلی پہ کھڑا ہوتا اور عشاء کی فرض نماز شروع کر چکا ہوتا اور ادھر سے میرے گھر کی کھڑکی کھلتی اور میری ماں کھڑکی کھول کر مجھے کہتی محمد، تو میں نماز توڑ کے کہتا جی اما جان. یہ ماں کا مقام ہے، یہ ماں کا مقام ہے. تو بھائیو، اپنی عورتوں کو بھی، اپنے مردوں کو بھی اس مبارک محنت میں لگاؤ، انشاءاللہ اللہ دنیا بھی بنائے گا، اللہ آخرت بھی بنائے گا. جو پیچھے گزر چکا اس پہ اللہ سے معافی مانگ لیں، اس پہ توبہ کر لیں، آنے والی زندگی میں اللہ کو راضی کر لیں تو ہماری زندگی آسان ہو جائے گی اور اللہ کا دین دنیا میں زندہ ہونے کے آثار پیدا ہو چکے ہیں. صبح ہونے والی ہے،
تھوڑا سا دھکا لگانے کی ضرورت ہے. آنے والا وقت ایمان کا یہ ہے, ہدایت کا یہ ہے. اللہ تعالیٰ کے اگر فیصلے نہ ہوتے تو یوں مجمع اکٹھے نہ ہوتے. تو میں سارے بھائیوں سے ایک تشکیل تو نقد کا مطالبہ کرتا ہوں کہ سارے آج توبہ کر لو. یہ میرا مطالبہ سب سے ہے, کھڑے بیٹھے دور قریب سارے پیچھے والے آگے والے آج توبہ کر لو. یہ مطالبہ تو سارے مان لو, کہہ دو یا اللہ میری توبہ. زور سے کہو, ایک دفعہ اور کہہ دو, ایک دفعہ اور کہہ دو. آئے ہائے میرا اللہ, نہ کرے یا معاف کر کے بھی دل میں رکھے کہ بتاتا ہوں میں, تو مجھے بتاتا ہوں میں, مجھے حکومت میں آنے دو, پھر دیکھو تمہیں کیسے جھوٹے کیس میں پھنساتا ہوں. یہ سیاستدان کیا کرتے ہیں, ایسے ایک دوسرے کو مارتے رہتے ہیں اسی طرح. یہاں کے حکمران بھی, میرا اللہ کیا کہتا ہے, اتنے گناہ لے کے آ کے زمین سے آسمان کا سارا خلا بھر جائے, پھر ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ میری توبہ, میں سارے ہی معاف کر دوں گا. تو جن بھائیوں نے سچی توبہ کی ہے ان کے سارے معاف ہو گئے, ان کے پچھلے سب معاف. آج کے بعد نئی زندگی شروع ہوگی. جو فرض قضا کیے ہیں وہ ان کی قضا تو باقی ہے, وہ نہیں معاف ہوئی, گناہ معاف ہو گیا. کسی کا حق مارا تھا وہ گناہ معاف ہو گیا, حق باقی, وہ واپس کرنا ہے. تو آج یہ سارا مجمع توبہ تو پکی کر لے, ٹھیک ہے نا بھائی, کرتے ہو نا سارے بھائی توبہ, ادھر والے بھی سامنے والے بھی, ادھر والے بھی. سچی ہے نا, اب توڑو گے تو نہیں. ہاں ایک اور بات بھی بتا دوں, ڈرو نہیں, اگر ٹوٹ گئی تو گھبرانا نہیں, اللہ پھر معاف کر دے گا. جتنی دفعہ توبہ کرو گے اللہ اتنی دفعہ معاف کر دے گا. یہ میرے اللہ کا کرم ہے. شیطان نے کہا میں تیرے سارے بندے گمراہ کروں گا, اللہ تعالیٰ نے کہا جب تب معافی مانگتے رہیں گے میں معاف کر دوں گا. تو بھائیو اب جو بھائی نقد تیار ہوں 4 مہینے کے لیے, 40 دن کے لیے, سال 7 مہینے کے, وہ ذرا کھڑے ہو جائیں. باقی بیٹھے رہو, کھڑے رہو, دعا کے بعد ہلنا, یہاں سے ویسے نہ ہلنا. پہلے بھائی اپنے نام پیش کرو سال 7 مہینے کے, جلدی سے 3 دن کے لیے تیار رہو. الحمد كما انت اهله, فصل على محمد كما انت اهله, وفعل بنا ما انت اهله, انك اهل التقوى واهل المغفرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله ہم تیرے ذلیل و فقیر بندے تیرے در پر تجھ سے معافی مانگ کر توبہ کرتے ہیں, ہماری توبہ قبول فرما لے. ہمارے چاروں طرف یہ بکھری ہوئی قبریں ہمیں بتا رہی ہیں کہ ایک دن تو ہمیں بھی مٹی میں ملا دے گا اور ہماری بھی خاک اڑا دے گا اور ہمارے نام بھی دنیا سے مٹا دے گا. ہم نے آج تک میرے مولا تجھے راضی کرنا اپنی زندگی کا کام نہ بنایا, تیرے پیغام کو دنیا میں پھیلانا اپنا کام نہ بنایا, اور ہم ساری دنیا کے چیزوں میں گم ہو گئے. ہمیں ہمارے اس گناہ کو معاف کر دے میرے مولا. تو ہمیں بلاتا رہا, ہم تجھ سے دور ہوتے رہے, تو ہمیں سمجھاتا رہا, ہم نے کوئی نہ سمجھا, ہمیں روکتا رہا, ہم نے تیری ہر رکاوٹ کو توڑ دیا. آج تیرے در پر معافی مانگتے ہیں, معافی دے دے میرے مولا. اس سارے مجمع کو قبول کر لے, ان کی توبہ قبول کر لے, اپنی رحمت کو اتار دے, خیر کو اتار دے, بھلائیاں پھیلا دے, محبتیں پھیلا دے, نفرتیں مٹا دے, الفتیں قائم فرما دے, شیر و شکر فرما دے. تیرے محبوب کی امت پس رہی ہے زمانہ دراز سے ظلم و ستم کی چکی میں, میرے مولا میرے آقا اب تو پس پس کے ان کی ہڈیاں بھی سرما بن چکی ہیں. یا اللہ اب تو اس امت پر سے عذاب ہٹا دے. ہم تیرے آگے فریاد کرتے ہیں میرے مولا, ہمارا کسی سے نہ گلہ ہے نہ شکوہ ہے, نہ آس ہے نہ امید ہے, ہماری آس بھی تو, ہمارا سہارا اور آسرا بھی تو. ساری دنیا میں ہر جگہ پر کالے ہو گورے ہوں, عرب ہوں عجم ہوں, سارے حادثات سارے مصائب یا اللہ وہ اسی امت کو نشانہ بنا کے گر رہے ہیں. میرے مولا اگرچہ ہمارا ہی جرم ہے, تو نے روکا ہم نے تیری ہر حد کو توڑا, تو نے بلایا ہم کوئی نہ آئے. اے میرے مولا پر ہم تیرے در پر معافی مانگتے ہیں,
تو ساری امت سے عذاب ہٹا دے. ہمارا خون اتنا سستا ہو گیا ہے, پانی بھی اتنا سستا نہیں, عزتیں ایسے نیلام ہو گئے میرے مولا کہ لنڈے کا کپڑا بھی اتنا نیلام نہیں ہوتا ایسے جیسے تیرے محبوب کی امت کی عزتیں نیلام ہو رہی ہیں. اے میرے مولا کریم اللہ, آج کا باطل طاقت کے نشے میں تجھے بھول گیا ہے, وہ دھرتی پہ خود خدا ہونے کا دعویٰ کر چکا ہے, وہ ہمیں کہتا ہے تمہارا خدا ہے کہاں. اے میرے مولا ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں, تو سب کچھ ہے یا اللہ, ہمارے ساتھ جو ہوا سو ہوا. میرے مولا ہمارے گناہوں کی سزا ہے, ہم تیرے آگے توبہ کرتے ہیں, معافی مانگتے ہیں, ہمیں معاف کر دے یا اللہ, درگزر فرما دے یا اللہ. ہم ذلیل ہیں حقیر ہیں پر تجھے وحدہ لا شریک مانتے ہیں, ہم کتنے ہی گندے ہیں میرے مولا لیکن تیرے محبوب کا کلمہ پڑھتے ہیں, اس کی رسالت کو مانتے ہیں, اس کے قرآن کو مانتے ہیں, اس کی شریعت کو مانتے ہیں. آگے بے شمار ہم میں عیب ہیں میرے مولا, وہ ہمارے معاف کر دے یا اللہ. ہم تیرے عذاب کو نہیں سہ سکتے, ہم تیری جہنم کو نہیں سہ سکتے, ہم تو دنیا کے دکھ نہیں سہ پا رہے, ہم آخرت کا قبر کا عذاب کیسے برداشت کر سکتے ہیں. اے مولا کریم اللہ, یہ اتنے بڑے بڑے مجمع تیرے فضل سے اکٹھے ہونے شروع ہوئے, نہ ہم نے کسی کو بس پہ بٹھایا, نہ گاڑی پہ بٹھایا, نہ کسی کو پیسے دیے, نہ چندہ دیا, تو نہیں ہوا چلائی ہے, تو نہیں دلوں کا رخ ادھر پھیرا ہے. اے مولا کریم, خزاں کے جانے کے آثار دکھا رہا ہے, بہار کی آمد بھی دکھا دے میرے مولا. یہ نوجوان نسل جو بھاگ رہی تھی یا اللہ گانوں کی طرف, موسیقی کی طرف, تیرا احسان ہوا آج تو انہیں اپنی بات کی طرف لے کے آ رہا ہے. میرے مولا ہم نے تو کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ تو ایسے لوگوں کا دل اپنی طرف پھیر دے گا کہ نوجوان اس گندے ماحول میں ہر قسم کی غلاستیں چھوڑ کر تیری بات سننے کے لیے کوئی کھڑا کوئی بیٹھا تجھے پکارے گا, تجھے سنے گا. تیرا شکر ہوا, تیرا کرم ہوا, ہم تو اس قابل کوئی نہ تھے, تو نے فضل فرمایا, ہمارے سارے عیب چھپا دیے اور تو نے اپنی بات کی قبولیت لوگوں کے دلوں میں بھر دی. اے مولا کریم, جیسے تو یہ نظام بنا رہا ہے اگلا بھی بنا دے کہ باطل کے اندر بھی اسلام کو داخل کر دے, ان کے اندر بھی ایمان کو داخل کر دے جو آج فرعون بنے ہوئے ہیں اور ان کے یا اللہ دل پتھر ہوئے پڑے ہیں, ان کے دل موم کر کے ان کو بھی ایمان کی دولت دے دے میرے مولا. اور جن کے مقدر میں نہیں ہے اور انہوں نے تیرے محبوب کی امت کے ذلیل کرنا کام بنا لیا ہے, انہیں زیر و زبر کر دے, انہیں تباہ و برباد کر دے. ہم بے بس ہیں, تو یا اللہ چارہ گر ہے, ہم بے چارے ہیں, ہم بے دست و پا ہیں, تو شازور و بادست ہے, تو جو چاہتا ہے وہ کر دیتا ہے. تو امت کی بھلائی چاہ لے میرے مولا, امت کی خیر چاہ لے میرے مولا, ہماری مسجدیں بھر دے, ہمارے بازاروں میں سود کو ختم کر دے, بددیانتی کو ختم کر دے, ہماری ایوانوں میں رحم کو زندہ کر دے, ظلم و ستم کو ختم کر دے, ہماری عدالتوں میں انصاف کو زندہ کر دے, عدل کو زندہ کر دے. ہمارے قاضیوں کو یا اللہ بلند ہمتیں عطا فرما, یا اللہ ان کے قلم ایسے بنا دے کہ وہ عدل سے مزین ہو کر فیصلے لکھیں, وہ بک نہ جائیں, فروخت نہ ہو جائیں. ہمارے مالداروں کو سخی بنا دے, ہمارے غریبوں کو خوددار بنا دے, ہمارے قومی جھگڑے مٹا دے, ہمارے صوبائی جھگڑے مٹا دے, ہمارے لسانی جھگڑے مٹا دے. یا اللہ تو ہمیں اپنا بنا لے, اپنے محبوب کی غلامی عطا فرما دے اور اپنی محبتیں عطا فرما دے. یہ سارا مجمع آیا ہوا ہے, انہیں قبول کر لے, ان کی طفیل ہمیں قبول کر لے, ہمارا سفر بھی قبول فرما. یہ نقل و حرکت جھوٹی بوٹی, اسے اپنے فضل سے ہجرت کی نقل و حرکت شمار فرما لے. ان بھائیوں کی نصرت کو یا اللہ مدینے والی نصرت شمار فرما لے. اور تو سارے مرد و عورتوں کے لیے بھلائی کا, خیر کا, ہدایت کا, عافیت کا فیصلہ فرما دے. ہم بیمار ہیں, ہمیں صحت دے دے, ہم تنگ دست ہیں, ہماری تنگیاں دور کر دے, امت پر سے عذاب و بلا کو ٹال دے. یا اللہ اس سارا مجمع جو تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوا ہے, ان کے سینے میں جو جو دھڑکنے ہیں, ان دھڑکنوں میں جو جو جذبات و احساسات ہیں, جو تیرے ہاں خیر ہیں تو انہیں قبول فرما کر انہیں وجود عطا فرما دے, تیرے ہاں شر ہیں تو ہمارے سینوں سے وہ جذبے نکال کر اس میں خیر بھر دے, اس میں بھلائی بھر دے. یہ سارے شہر والوں کو جزا دے جس محبت سے آتے ہیں, یا اللہ اس محبت کا ان کو صلہ عطا فرما.
ان کے سینوں کو روشن کر دے، ان کے سینوں کو محبت اپنی محبت سے بھر دے، ان کی نفرتیں مٹا دے، ان کے لڑائی جھگڑے مٹا دے جو ہم میں قبروں میں چلے گئے۔ یہ سب ہمارے دائیں بائیں تیرے اٹھائے ہوئے بندے، ان کو تو نے اٹھایا اور قبروں میں پہنچا دیا۔ کتنے مرد، کتنی عورتیں، کتنے جوان، کتنے بوڑھے، کتنے بچے پڑے ہوئے زیر زمین میرے مولا، وہ ہمیں عبرت کی کا یا اللہ سبق دے رہے ہیں، پر ہماری آنکھ ہے کہ کھلتی نہیں ہے۔ تو اس سارے قبروں میں سوئے ہوں کی آج مغفرت فرما دے، جن کو قبروں میں عذاب ہو رہا تھا ان کا عذاب ہٹا دے، جن کے لیے جنت تھی ان کی جنت اور بڑی کر دے، ان کی جنت اور بڑی کر دے۔ اور ہماری آج کی اس محفل میں اگر تیری کوئی رحمت شامل ہوئی ہے تو ساری رحمت پورے قبرستان پر بھی پھیلا دے، اور ان کی قبروں کو نیچے تک ٹھنڈا کر دے اور جنت کا ٹکڑا بنا دے۔ اور جو اپنی کس غفلت کی وجہ سے قبر کے کسی عذاب میں پکڑا ہوا ہے تو اس کا وہ عذاب ختم فرما دے۔ یا اللہ ہمارا بھی وقت آئے گا، ہمیں ایمان پہ اٹھانا، ہمیں ایمان پہ اٹھانا، ہمیں کلمہ ایمان پہ موت دینا میرے مولا، اور حشر کی سختی سے بچا کر حوض کوثر کا پانی دینا، پل سراج سے گزار کے جنت الفردوس میں محبوب کا ساتھ دینا۔ یا اللہ اس مجمع کے حق میں جو ہم سے کوتاہی ہوئی وہ معاف فرما دے، ہمارے بھی ان سب کے قصور میں معاف فرما دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالی علی نبی الکریم، آمین برحمتک یا ارحم۔